मैं तो उम्मती हूँ शाहे उमम, कर दे मेरे आका अब नजरे करम। मैं तो هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. حضرات علماء الكرام، دعا فرمائیے کہ اللہ تعالیٰ مجھے آپ کی شان عالی کے مطابق صحیح نیت کے ساتھ کچھ ضروری و مفید باتیں عرض کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آواز آ رہی؟ اللہ اکبر. بہت ہی نازک ذمہ داری ہوتی ہے جب کسی میرے جیسے کسی کو حضرات علماء کرام سے بات کرنے کا موقع ملتا ہے. یہاں ایک اور اس کی نزاکت بڑھی ہوئی ہے کہ اکابر علماء بھی ہیں اور نوجوان اور بچے طلبہ بھی ہیں. کافی سخت امتحان لیا ہے حضرت شاہ ولی اللہ کہ مدرسے کے ذمہ داروں نے اور یہاں کے علماء نے میرا اللہ ہی فیل ہونے سے مجھے بچایا. ادھر دیکھتا ہوں تو جی چاہتا ہے کہ اپنی سطح کے مطابق بات کروں، ادھر دیکھتا ہوں تو جی چاہتا ہے کہ رٹے رٹائے کچھ جملے وہ سنا دوں. جب یہ نام کانوں میں پڑتا ہے حضرت شاہ ولی اللہ کا، تو پھر میری کیفیت جو ہوتی ہے میں اس کو بتا نہیں سکتا. ماں ہر چی خاندے فراموش کر دے الا حدیث یار کی تکرار بھی ہوئے. اللہ کرے کہ میں اس وقت حضرت شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ اور مزاج ولی اللہ جی کے بارے میں کچھ بنیادی اور اصولی باتیں عرض کروں. کیا خصوصیات عطا کی تھیں اللہ نے اس ولی اللہ سلسلے کو اور اس کے مؤسس و بانی حضرت شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ؟ یہ بات ہم سب جانتے ہیں کہ ایک دور اس ہندوستان پہ وہ گزرا ہے جب یہاں مسلمانوں کی حکمرانی تھی،
اور مسلمان حکمران بہت اچھے بھی ہوئے، اوسط درجے کے بھی ہوئے، اور سابقون بالخیرات اور مقتصد اور فمنہم ظالم لنفسہ، یہ تینوں قسمیں جس طرح ہمارے آپ کے درمیان ہیں ویسے ہی یہ تینوں قسمیں ہندوستان کے مسلم حکمرانوں کے بارے میں بھی ہیں۔ غلطی سے عام طور پر یہ تاثر ہے کہ ایک بادشاہ اورنگزیب علیہ الرحمہ کے سوا باقی سب بدماش تھے، باقی سب نے کچھ کیے ہی نہیں۔ یہ آج کل کا جو ماڈرن طبقہ ہے، کثرت سے آپ اس کی زبان سے سنتے ہوں گے کہ ہندوستان میں مسلم بادشاہوں نے تاج محل قطب مینار بنانے کے سوا کچھ نہیں کیا، خاص طور پر دعوت کے کام تو انہوں نے کیا ہی نہیں۔ یہ عام طور پر سنتے ہیں بھی نہیں سنتے، یہ اعلان ہے اس بات کا کہ ہم نے اور کچھ پڑھا ہو تو پڑھا ہو، مگر ہم نے اپنے ملک کے مسلم حکمرانوں کی تاریخ نہیں پڑھی، جانتے ہی نہیں۔ امت مسلمہ کے اپنی تاریخ میں چار دور، ایک دور ہے خلافت کا، بلکہ ایک دور ہے نبوت کا، جس میں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود بنفس نفیس اس امت کی قیادت فرما رہے تھے۔ اس میں دینی، روحانی، اخلاقی قیادت، جس کو ہم دعوت اور تزکیہ نفوس اور تعلیم کتاب و حکمت کے ناموں سے یاد کرتے ہیں، یہ سب بھی بدرجہ اتم تھا ظاہر ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ملک کے نظام کو چلانا، قانون کی حکمرانی کا انتظام کرنا، حدود کا نفاذ، سرحدوں کی حفاظت، صلح کے معاہدے اور داخلی اور خارجی سیاست پر بھرپور کنٹرول اور مکمل نگاہ، یہ مدرجہ اتم پائی جاتی ہے عہد نبوت میں۔ اس کے بعد دور آیا عہد خلافت راشدہ کا۔ خلافت راشدہ کہتے ہی اس خلافت کو ہیں جس میں خلافت ظاہرہ اور خلافت باطنہ دونوں جمع، اسی کو خلافت راشدہ کہتے ہیں، یعنی جس میں یہ دینی شعبے اور جس کو دنیاوی شعبے کہا جاتا ہے، یہ نظم سیاست کہا جاتا ہے، یہ دونوں شعبے بدرجہ اتم نہج نبوت پر ذات نبوت کے بعد چلتے رہے، مرکز نبوت سے، اس کو دور خلافت راشدہ کہتے ہیں۔ نہج نبوت شرط ہے اور مرکز نبوت یعنی مدینہ منورہ ہی سے مرکز منتقل نہیں ہوا، وہیں سے کام ہوا اور دونوں شعبوں میں ہوا۔ اس کے بعد ایک اور دور آیا جس دور میں خلافت ظاہرہ اور خلافت باطنہ ان دونوں کے مرکز الگ الگ ہو گئے، خلافت باطنہ کا مرکز تو مدینہ منورہ ہی رہا لیکن خلافت ظاہرہ کا مرکز منتقل ہو گیا دمشق کی طرف۔ الخلافۃ بعدی 30 سنہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے جو سنن نبی داؤد میں موجود ہے کہ میرے بعد خلافت چلے گی 30 سال تک، اور سنن نبی داؤد ہی کی ایک اور روایت میں ہے کہ الخلافۃ بالمدینہ والملک بالشام، کہ خلافت چلے گی مدینے سے اور ملک چلے گا شام سے۔ اب یہاں پر آ کر پھر وہی مغالطہ، اس زمانے میں ملوکیت ایک گالی بن گئی ہے۔ کیا بن گئی ہے ملوکیت؟
ایک گالی. کہتے ہیں کہ خلافت و ملوکیت, یعنی خلافت ختم ہوئی اور ملوکیت شروع ہو گئی. اصل میں اس کا مطلب ہے مرکز خلافت کا الگ الگ ہو جانا, یا خلافت ظاہرہ اور خلافت راشدہ ان دونوں کے مراکز کا الگ الگ ہو جانا. سیدنا حسن بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو تکوینی رازوں کو سمجھنے کی خصوصی صلاحیت رکھتے تھے, الگ الگ مزاج ہوتے ہیں اور ہر گلیرا رنگ و بوئے دیگر, کسی پر تشریعی عوامل کی تنقید کا جذبہ غالب ہوتا ہے. اس کی مثال تو ہیں سجنا حسین, اور کسی پر تکوینی مقدرات کے اندازے کا اور الہام کا مزاج ہوتا ہے. اس کا اندازہ ہو جاتا ہے کہ مقدر کیا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے, اب اصل میں منظور کیا ہے, طے شدہ کیا ہے. سیدنا حسن بن علی نے بہت جلدی محسوس کر لیا کہ مقدر ہی کچھ اور ہے. الخلافۃ بعدی 30 سنہ, الخلافۃ بالمدینہ والملک بالشام. انہوں نے یہ دونوں نواسے اللہ کے رسول کے, یہ دونوں علم تشریح اور علم تکوین کے امام تھے. ایک علم تشریح کا امام تھا, ایک علم تکوین کا امام تھا. تو سیدنا حسن نے چونکہ جان لی یہ بات کہ مرکز خلافت اب مدینہ نہیں رہے گا, خلافت ظاہرہ کا مرکز چاہے جتنی بھی کوشش کر لی جائے طے ہے کہ وہ منتقل ہوگا, تو سیدنا حسن بن علی نے خاموشی کے ساتھ حضرت معاویہ سے صلح کر لی اور خلافت ظاہرہ ان کے حوالے کر ان کے ہاتھ پر بیٹھ گئے, اور خود مدینہ منورہ میں خلافت باطنہ کے کام میں لگ گئے. تمام سلاسل تصوف اور تزکیہ و ارشاد کے تمام عالمی طرق سیدنا حسن بن علی کے واسطے سے اوپر جاتے ہیں. کوئی ایک بھی تزکیہ و ارشاد کا سلسلہ وہ نہیں ہے جو سیدنا حسن بن علی کے واسطے کے بغیر اوپر پہنچتا ہو. لیکن یہ جو دور رہا ملوکیت کا, اس دور کا انچارج یہ رہا کہ اس میں خلافت ظاہرہ والے رابطہ قائم کیے رہے, محبت استفسار اور اتباع کا خلافت باطنہ والوں سے دونوں کا رابطہ بہت اچھا رہا. اور یہ دور پچھلے دونوں دوروں کے بعد سب سے بہتر دور ہے, اس لیے کہ اس کے بعد وہ دور شروع ہوا جس میں کہ خلافت ظاہرہ والوں کا رابطہ خلافت باطنہ والوں سے ٹوٹ گیا, آزاد ہو گئے, اب جو چاہیں کریں. اب خلافت باطنہ والے یہ محدود ہو گئے مدرسے کے اندر, خانقاہ کے اندر, اور یہ تعلیم کتاب حکمت, تزکیہ نفوس اور دعوت اللہ, ان تین کاموں تک محدود ہو گئے. ملک کیسے چلے اس سلسلے میں ان کا کوئی دخل بالعموم نہیں رہا. یہ وہ دور ہے جس کے بارے میں کہا گیا کہ بدا احاد الامر نبوتا ورحمہ ثم یقی لیہا خلافتا ورحمہ, اس کے بعد آئے گا ملک, پھر آئے گا ملک کے عبود اور جبابرہ کا دور آئے گا. جب مسند اقتدار پر بیٹھے ہوئے لوگ وہ اللہ والوں سے اور خلافت باطنہ والوں سے ان کا رابطہ ٹوٹ جاتا ہے تو یہ بدترین دور ہوتا ہے, اس میں بہت ظلم ہوتا ہے. یہ اصول ہے. میں نے بات جو شروع کی تھی وہ ہندوستانی مسلم حکمرانوں کی تاریخ سے شروع کی تھی, بعد میرا ذہن وہاں منتقل ہو گیا, تو میں نے یہ بات آپ کے سامنے اس لیے رکھی ہے کہ میں اس کو وہیں پر چھوڑتا ہوں اس تاریخ کو, ورنہ تسلسل میں تو ایک گھنٹہ لگ جائے گا. ہندوستان کے مسلم حکمرانوں کی بھی بالکل یہی قسمیں ہیں. کچھ مسلم حکمران وہ تھے اور بہت بڑی تعداد میں تھے جنہوں نے اللہ والوں سے بھرپور رابطہ رکھا,
کام کیا نہایت ذہانت کے ساتھ کہ خود تو انہوں نے چلائی مملکت اور تعلیم کتاب و حکمت اور تزکیہ نفوس اور دعوت اللہ کے ایک کام کو سپرد کیا رکھا اللہ والوں کے, اور خود ان سے جو بن پڑا وہ ان کا تعاون کرتے رہے, ان کے لیے سہولتیں فراہم کرتے رہے اور ان کا تحفظ کرتے رہے. یہ ہے اجمال اس تاریخ کا. جب بھی رابطہ ان ملک و مال والوں کا بوریے اور سجادہ والوں سے صحیح ہوا, ملک میں امن اور انصاف پھیلا. جب بھی ان کا رابطہ ان سے ٹوٹا, نظام درہم برہم. بنو اسرائیل پر بھی یہی چار دور گزرے تھے جو امت مسلمہ پر گزرے, ٹھیک یہی مراحل بنو اسرائیل کے. ایک دور وہ تھا جبکہ نبوت بھی تھی اور ملک بھی تھا, پھر خلافت اور ملک آیا, اور اس کے بعد پھر ملوکیت الگ ہوئی اور خلافت الگ ہوئی, اور پھر اس کے بعد خالی ملوکیت رہ گئی. اور وہی دور تھا جس دور کے بارے میں قرآن مجید میں وہ آئے تھے, الم تر الی الملأ من بنی اسرائیل اذ قالوا لنبی لهم من بعد موسى اذ قالوا لنبی لهم ابعث لنا ملكا نقاتل فی سبیل اللہ. یہ بالکل وہی دور ہے کہ جب کہ شدید ظلم ہوا ہے, بے پناہ ظلم ہوا ہے بنو اسرائیل پر, عمالقہ کا حملہ ہوا, وہی ہوا جو آج امت مسلمہ کے ساتھ ہو رہا ہے, وہی قتل و غارت گری, وہی بچوں اور عورتوں کا ذبح کیا جانا, وہی مساجد کا منہدم کیا جانا, وہی تورات کا جرایا جانا, یہ سب ہو رہا تھا. عاجز آ کر عمائدین ملت بنی اسرائیل حاضر ہوئے وقت کے نبی کے پاس, اور اس سے یہ کہا ابعث لنا ملکا نقاتل فی سبیل اللہ, ایک ملک ہمارا بنا دیجئے جس کے پیچھے چل کر ہم اللہ کے راستے میں پھر سے جنگ شروع کریں. نبی موجود تھا, اس کا مطلب یہ ہوا کہ نبی موجود تھا, لیکن نبی سے رہنمائی لے کر دنیا کے نظام کو چلانے والا, دشمنوں کا مقابلہ کرنے والا ملکی اور سیاسی اور مملکتی لیڈر موجود نہیں. تو انہوں نے نبی سے درخواست کی ابعث لنا ملکا نقاتل فی سبیل اللہ. نبی نے کیا کہا وہ آپ کو سب یاد ہوگا. پہلا جواب تو نبی کا یہ تھا کہ حل آسئی تم ان کتب علیکم القتال اللہ تقاتلو, جانتے ہو اگر آج تم پر جنگ کو فرض کر دیا جائے تو جم نہیں پاؤ گے, جوش میں آ کر کہہ تو بہت رہے ہو, جوش میں آ کر بہت اونچی اونچی قسم کی باتیں تو کر رہے ہو, لیکن اگر یہ میدان پھر سے سج گیا تو تم میں لوگ ٹک نہیں پاؤ گے. انہوں نے جواب دیا کہ مولانا اللہ مقاتل فی سبیل اللہ, کیسے ممکن ہے آپ کیا فرما رہے ہیں, اتنا ظلم ہو چکا ہے کہ اب ہم کو بالکل سمجھ میں آ گیا کہ اس ذلت کی زندگی سے وہ والی موت اچھی. بارہ ٹھیک ہے, بہت اچھا, اگر اتنا اصرار کرتے ہو تو بہت اچھا. ان اللہ قد بعث لکم طالوت ملکا, طالوت کو ملک بنا کر انہوں نے متعین کر دیا, اور جیسے ہی طالوت کا تعین ہوا فوراً بات سامنے آئی کہ امت میں ابھی استعداد کتنی تھی. یہی لوگ جو بہت جوشیلے انداز کے انقلاب زندہ باد کے نعرے لگا رہے تھے, انہی لوگوں نے کہا کہ طالوت کو آپ کیسے ہمارا لیڈر بنا رہے, لم یؤت سعۃ من المال, وہ تو غریب آدمی, انا یکون لہ الملک علینا ولم یؤت سعۃ من المال, یہ کیا ہوا, یہ غریب آدمی ہمارے لیے قیادت کرے. تب انہوں نے کہا کہ بھائی اب کچھ نہیں, اللہ تعالیٰ نے ان اللہ اصطفاہ علیہ, اللہ نے منتخب کیا ہے, وزادہ فی العلم وزادہ بسطا فی العلم والجسم, کہ قیادت کے لیے مالدار ہونا اور سرمایہ دار ہونا یہ مفید نہیں ہوا کرتا, بلکہ اکثر مضر ہوا کرتا ہے. سرمایہ دار نازک مزاج ہوتا ہے, خطرات میں کود پڑنے کی صلاحیت امیروں میں نہیں ہوا کرتی, غریبوں میں ہوتی. افغانیوں کے پاس کھونے کے لیے کیا ہے, کیا ہے کھونے کے پاس, مارو تو ہم کو, ہمارے پاس کھونے کے لیے ہے کیا, ہم غار میں رہتے تھے قبر میں رہیں گے, کیا مسئلہ, کیا فرق ہے, کوئی خاص فرق نہیں ہے. اور عرب کیوں نہیں لڑ پا رہے, اس لیے کہ وہ امیر ہیں, یہ تو بالکل اصول ہے. فلسطینی کیوں لڑ رہے ہیں, اس لیے کہ وہ غریب ہیں. خلیج کے ملک کیوں شکست کھا رہے ہیں, اس لیے کہ وہ امیر ہیں.
لوگ کہتے ہیں امت کے لیے دولت ترقی کی نجات ہے، تاریخ بتا رہی ہے، حال بتا رہا ہے کہ امت کے لیے دولت ہلاکت کا سبب ہے. مل فقر اخشى عليكم ولكن اخشى ان تبسط عليكم ابواب الدنيا كما بسطت على من كان قبلكم فتهلككم كما اهلكتهم. میں کچھ اور کہہ رہا تھا حضرت، میں یہ کہہ رہا تھا کہ ہندوستان کے مسلم حکمرانوں کی چند قسمیں الگ الگ، اب اس کی تاریخ آپ خود پڑھیے، محمد تغلق کا کیا مزاج تھا، علاء الدین خلجی کا کیا مزاج تھا، کیسا رابطہ ان بادشاہوں کا وقت کے اہل اللہ سے تھا، کیسا رابطہ رکھتے تھے حضرت خواجہ نجات. 17 مرتبہ وقت کے بادشاہ نے سلطان الاولیاء حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء کے پاس 5 کے لیے حاضری کی اجازت چاہی، انہوں نے اجازت نہیں ان کا نا. میرے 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 جھوپڑے میں آپ نہیں آئیں، پوچھوانا ہو پوچھوانی یہ کیا مسئلہ پوچھنا ہے، آپ نہیں آئیں گے، انتشار ہو. ملک کا نظام اس وقت کس طرح چل رہا تھا پڑھ لیجیے. لوگ سمجھتے تھے کہ حکومت چلا رہا ہے محمد تغلق، سچی بات یہ تھی حکومت چلا رہے تھے حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء. محمد تغلق علاء الدین خلجی کا کیا مزاج تھا، کیا علمی ذوق تھا اس شخص کا، قطب الدین ایبک کا کیا مزاج تھا، شمس الدین التمش کا کیا مزاج تھا. آخری درجے کی بات یہ ہے کہ حضرت خواجہ بختیار کافی رحمۃ اللہ علیہ کا جنازہ تیار کر کے رکھ دیا گیا، اور ان کے گھر والوں نے اور ان کے شاگردوں اور خادموں نے صرف اس بات کا انکشاف کیا کہ ان کی وصیت تھی انتقال کے وقت کہ میری نماز جنازہ صرف وہ شخص پڑھائے گا جس کی تہجد سن بلوغ کے بعد سے کبھی چھوٹی نہ ہو. بڑے بڑے خلفاء، علماء، ربانیین، مشائخ، ان کو بلایا جاتا تھا اور وہ سر جھکا کر اعتراف کرتے تھے کہ سن بلوغ سے اب تک میری تہجد کبھی قضا نہ ہوئی ہو، یہ میں نہیں کہہ سکتا، اس لیے میں نماز جنازہ نہیں پڑھ سکتا. دیر ہوتی گئی، سلطان شمس الدین التمش بار بار دریافت کر رہے ہیں کہ بھائی نماز میں تاخیر ہو رہی ہے، کیا بات ہے؟ ان کا حضرت یہ بات ہے یہ بات ہے. تو رونے لگے رونے لگے اور کہا کہ شیخ کیا غضب کر دیا، یہ راز کیوں فاش کرا دیا آپ نے؟ اور پھر روتے ہوئے آئے اور آ کر ہچکیوں کے درمیان نیت باندھ کے نماز پڑھائی سلطان شمس الدین التمش، اس لیے کہ شمس الدین التمش کی تہجد کبھی سن بلوغ کے بعد سے قضا نہیں. یہ بادشاہ ہے، ان کو گالیاں دیتے ہیں آج کل کے ماڈرن رائٹرز، اس لیے کہ انہوں نے انگریزوں کی تاریخ پڑھ کر ان بادشاہوں کے بارے میں خیالات پائے. ہر بات انگریز جو کہے گا وہ ہے آمنا اور صدقنا. خود نہ فارسی پڑھیں گے، نہ اردو کی تاریخیں پڑھیں گے، نہ تاریخ فرشتہ پڑھیں گے، نہ سیر الملوک پڑھیں گے، نہ عبد القادر رحمۃ اللہ علیہ کے منتخب التواریخ پڑھیں گے، نہ آئین اکبری پڑھیں گے. یہ کتابیں ہیں جو ہندوستان کی بادشاہوں کی تاریخ لکھی، اور بعد میں دارالعلوم صنفین کے بزرگوں نے، علامہ سید سلمان ندوی نے، علامہ شبلی نعمانی نے کوشش کی کہ ان بادشاہوں کی تاریخوں کو آسان اردو میں منتقل کیا جائے. اب ایک دور ہندوستان میں دوسرا آنے والا تھا، اللہ کے علم میں تھا، اور وہ دور آنے والا تھا جب ہندوستان کے مسلمانوں کے ہاتھ سے، یا ہندوستان میں مسلمانوں کے ہاتھ سے حکومت چھننی تھی اور یہاں کفر کا اور ظلم کا غلبہ ہونا تھا، یہ دور شروع ہونا تھا. اب دیکھیے اللہ کا انتظام کہ ٹھیک وہ دور جب شروع ہونے والا ہوا تو اللہ نے حضرت شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ کو پیدا فرمایا. اورنگزیب کا جب انتقال ہوا ہے تو حضرت شاہ ولی اللہ 4 کے تھے، اور گویا ایک بدل دے رہا ہے، ایک دور کا بدل. ایک دور وہ ہے جبکہ مسند اقتدار پر بیٹھ کر تم اس ملک میں اسلام کی خدمت کرو گے، اور ایک دور وہ ہے جبکہ تم محکوم اور چاروں طرف سے سازشوں کا نشانہ بن کر تم کو اسلام کی خدمت کرنی ہے. تم کو اس کا ایک بہترین نمونہ دور کے آغاز میں نئے دور کے مجدد اور معلم کی حیثیت سے دیے دے رہے ہیں. یہ تھے حضرت شاہ ولی اللہ. اس دور کے جو یہ دور ہے، اس دور کے بہترین رہبر اور بہترین نمونہ اللہ تعالیٰ نے ان کو بنایا. چند خاص اوصاف تھے اصل میں جن کا مذاکرہ کرنا چاہتے ہیں. یہ ساری گفتگو تو تمہید کے طور پر ہے.
حضرت شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ جس خاندان میں پیدا ہوئے مجھے اس وقت اس خاندان کا تعارف نہیں کرا کیا خصوصیات تھیں ان کے والد ماجد میں، کیا خصوصیات تھیں ان کے جد امجد، حضرت شاہ وجی الدین میں کیا خصوصیات تھیں، حضرت شاہ عبدالرحیم جو ان کے کیا خصوصیات تھیں جو ان کے والد ماجد تھے. حضرت شاہ مد اللہ صلی اللہ علیہ تو اللہ تعالیٰ نے کیا چیزیں دی جس کی وجہ سے ان کو اتنا بڑا مقام ملا. ایک چیز جو حضرت شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے مزاج سے ہم سب کو سیکھنی چاہیے، ہم جو ان کے نام لیوا ہیں اور ہمارے سارے اکابر اسی مزاج ولی اللہ ہی سے اسی اسوہ ولی اللہ کی طرف اپنا انتخاب کرتے ہیں. ایک بات تو یہ کہ شاہ صاحب نے بچپن سے شروع سے ایک بات بالکل صاف ان کے گھر میں ملی کہ صرف علم کتابی سے کام نہیں چلے گا. اگر صرف علم کتابی ہوا اور زانو ادب عشق و محبت کے ساتھ کسی بڑے کے سامنے طے کرنے کا مزاج نہ آیا تو یہ علم سب سے بڑا فتنہ بن کر رہے گا، یہ ابلیس تک کے مزاج تک پہنچائے گا، یہ کبر اور عجب کے پیدا کرنے کا لازمی سبب بنے گا. اتفاقی نہیں، لازمی سبب ہوئے. کلا ان الانسان لیطغى ان رآہ استغنی، یہ کس آیت کے بعد کہی گئی ہے یہ آیت؟ اس سے پہلے کیا ہے؟ ہاں اس کے بعد اقرأ باسم ربک الذی، اقرأ باسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرأ وربک الاکرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم كلا ان الانسان ليطغى ان رآه استغنى. ہم لوگ بڑے ہوشیار ہیں، یہی تو بات ہے جس کی بچوں کے سامنے نہیں کہنا چاہیے. ہم لوگ اس آیت کی تشریح جانتے کیسے کرتے، کلا ان الانسان ليطغى ان رآه استغنى، اور جہاں رآه استغنى جانتے ہیں ہماری انگلی باہر کی طرف جاتی ہے اپنی طرف نہیں. یعنی آدمی جب مال کے لحاظ سے سرمایہ دار ہو کر بے نیاز ہو جاتا ہے تو اس کے اندر طغیان اور سرکشی کی کیفیت پیدا ہوتی ہے. اس آیت میں یہ نہیں کہا گیا، یہ وہ طغیان ہے جو علم کی وجہ سے پیدا ہوتا ہے. سیاق و سباق اور یہ تکبر علم کی وجہ سے پیدا ہوتا ہے، وہ سب سے خطرناک تکبر، سب سے خطرناک. سیدھی بات، جو تکبر مال کی وجہ سے پیدا ہوتا ہے اور جو تکبر عہدے کی حیثیت سے پیدا ہوتا ہے وہ لوگوں کی جان اور مال سے کھیل سکتا ہے، جو تکبر علم کی وجہ سے پیدا ہوتا ہے وہ لوگوں کی ایمان اور لوگوں کی آخرت سے کھیلتا ہے. وہ لوگوں کو اللہ کی طرف بلانے کے بجائے اپنی طرف بلانے، وہ اپنے سے جوڑتا ہے، اپنی ذات سے، اپنے نفس سے، اپنے عہدے سے، اپنی حیثیت سے، اپنے منصب سے. اس سے بڑھ کر بھی کوئی چیز ہو سکتی ہے کہ ہم کسی کے آخرت سے کھیلیں، ہم کسی کی جنت سے کھیلیں، ہم کسی کے ایمان سے کھیلیں؟ شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ خوش نصیب تھے کہ جن کو بچپن سے ایک ایسے باپ کی گود ملی جس کے باپ نے کتابی علم سے کہیں زیادہ اپنے بچے کو چاروں طرف سے تکبر سے بچائے رکھنے کی وہ کوشش کی ہے کہ میں کیا بتاؤں. ننے منے بچے کو وہ کپڑے میں لپیٹ کر لے جایا کرتے اور اہل اللہ کے پاس لے جا کر کہتے تھے ہاتھ پھیر کر دعا کر دیجئے کہ میرے بچے کو اللہ کبر سے بچائے. کیا فکر تھی ان کو. اپنے بیٹے حضرت شاہ عبدالعزیز کو تربیت کے لیے کس کے حوالے کیا ہوں؟ تعلیم و تربیت کے لیے کس کے حوالے سے؟ انہوں نے کہاں لے گئے وہ؟ آپ کو حیرت ہوگی، حضرت شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ کا رابطہ عرب و عجم کے تمام علماء سے تھا. خود حرمین شریفین میں 2 سال عالم اسلام کے چوٹی کے محدثین اور فقہا کے شاگرد بن کر آئے تھے. فتوح الحرمین ان کی کتاب ہے اسی موضوع پر کہ انہوں نے حرمین سے کیا کچھ سیکھا، فیوض الحرمین ہے نام شاید.
چاچا انہوں نے سیکھا, ان کی متصل سند عرب علماء کے واسطے سے ہے, لیکن انہوں نے اپنے بچے کی تربیت کے لیے اپنے بیٹے اپنے جگر کے ٹکڑے حضرت شاہ عبدالعزیز کو کس کے حوالے کیا؟ مرزا مظہر جانے جانا کے. اور جا کر وہاں ان سے کیا کہا؟ ایک ہی شعر پڑھا, فرزند مرا عشق بیانوز کی دیگر ہیچ, میرے بیٹے کو مرزا جی مرزا صاحب عشق سکھا دیئے, باقی سب بکواس. اور وہ مرزا مظہر جانے جانا کے بارے میں حضرت شاہ ولی اللہ کے الفاظ کیا ہیں؟ حضرت مولانا علی میاں نور اللہ مقدہ نے, حضرت مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے جو سوانح مولانا ثانی صاحب نے لکھی, اس کا مقدمہ حضرت مولانا علی میاں جب شروع کیا تو اس کے مقدمے میں وہ پورا پیراگراف نقل کیا ہے جو حضرت شاہ ولی اللہ نے مرزا مظہر جانے جانا کے بارے میں لکھا. اور وہ میں پورا فارسی کا پیراگراف تو مجھے یاد بھی نہیں ہے, وہ اس کا پورا مفہوم میں پڑھ کے سناتا ہوں. حضرت شاہ صاحب نے لکھا, یہ فقیر ایک علم و ذکر کے خانوادے میں پیدا ہوا, اس کے آبا و اجداد ائمہ رشد و ہدایت تھے, پھر اس فقیر کو اپنے بزرگوں کے ایمان پر ہندوستان کے چوٹی کے اکابر و مشائخ و علماء سے اکتساب علم و فیض کا موقع ملا, فللہ الحمد والمنہ. اس کے بعد یہ فقیر حرمین شریفین گیا اور عالم اسلام کے قلب و جگر کی حیثیت رکھنے والے ائمہ علم و تزکیہ ان سے استفادے کا اس فقیر کو موقع ملا حرمین شریفین میں. اور اس وجہ سے یہ فقیر کہہ سکتا ہے کہ پورے عالم میں اس وقت جہاں جو جو علم کے مراکز ہیں ان سب سے فقیر بالواسطہ یا بلا واسطہ واقف ہے اور فیض یاب ہوا ہے. اس سب کے باوجود یہ فقیر گواہی دیتا ہے کہ اس کی آنکھوں نے مرزا مظہر جانے جانا جیسا کوئی شخص کتاب و سنت کا اتنا گہرا علم رکھنے والا اور جادہ شریعت پر اتنا مستقل مزاجی کے ساتھ عمل کرنے والا نہیں دیکھا. یہ جملہ نقل کرتے ہوئے حضرت مولانا علی میاں نے حضرت مولانا عشرہ کے بارے میں لکھا ہے, عجیب یہ کہتے ہوئے کہ یہاں پر قلم سے قلم ملاتے ہوئے یہ خطاکار کہتا ہے کہ تقدیر کا یہ خالی فیصلہ تھا کہ یہ ان سطروں کو لکھنے والا اس صدی میں عالم عرب اور عجم کے جتنے علماء سے یہ واقف ہوا ہے اور جتنے مراکز علمی میں جا کر یہ آیا ہے اور جہاں جہاں دیکھ کر آیا ہے اتنا کسی کو موقع نہیں ملا, اور پھر بھی یہ گواہی دیتا ہے کہ غیبی نظام کی یقین اور قوت دعوت کے لحاظ سے اور صدیقیت کے مقام پر فائز ہونے کے لحاظ سے مولانا یوسف کاندھروی جیسا کوئی شخص اس خطا کا نہیں تھا. حضرت شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی جو پہلی خصوصیت میں کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ فرزند مرا عشق بیاموز کی دیگر ہے, مسئلہ سارا یہ ہے. اور مجھے کہنے کا حق نہیں ہے مگر میں اس لیے کہتا ہوں کہ من نکردم شما حضر بکنیت, آج ہم اکثر لوگ اس عشق کے سیکھنے سے بالکل غافل ہیں, اس سے غافل ہو گئے ہیں. اور میں اور کچھ نہیں کہوں گا, اگر آپ اور کچھ امیدیں لے کر آئے ہوں تو مایوس جائیے واپس, اور میں کچھ نہیں کہوں, میں صرف یہ کہوں گا کہ ہم لوگ بڑی غلطی کر رہے ہیں اس دور میں, سب سے بڑا خود خطاکار مجرم بیٹھا ہوا. مجھے اللہ نے ایسا گھر دیا تھا, مجھے اللہ نے ایسی گود دی تھی, مجھے اللہ نے ایسا ماحول دیا تھا کہ اگر میرا نفس حائل نہ ہوتا, میرے اندر خود عجب و کبر کی بیماریاں خطرناک حد تک نہ ہوتی تو میں کچھ اور ہوتا. اب جب کوئی نوجوان مجھ سے ملتا ہے تو میں اس کو اور کسی بات کا مشورہ دینے کے بجائے ایک ہی بات کرتا ہوں کہ بھائی کسی اللہ والے سے بیعت کرو, بیعت ہونا ضروری نہیں, اصلاحی تعلق قائم کرو, اپنے کو اس کے حوالے.
آیا جو مجھ سے ہوئی, صاف بات ایک ہی مشورہ ہے بس, اس کے بغیر کام نہیں چلے گا, نہیں چلے گا, نہیں چلے گا, نہیں چلے گا. باصلاحیت لوگوں کا تو خاص طور پر نہیں چلے گا. جن میں صلاحیت ہے انہیں میں تو تکبر پیدا ہوگا, جن میں صلاحیت نہیں ہے ان میں تکبر کا ہے کیا ہے؟ جن کی عزت نہیں ہوگی, جن کا اہتمام نہیں ہوگا, جن کی شہرت نہیں ہوگی, جن کی طرف انگلیوں سے اشارے نہیں ہوں گے اور جن کا چرچا نہیں ہوگا, ان میں کیا تکبر آئے گا؟ ان کا تو خود دل ٹوٹا ہوا ہے. لیکن جس میں کوئی صلاحیت ہوگی, جو اول نمبر سے اپنے درجے میں پاس ہوگا, جس کی بڑے چرچے ہوں گے, جو بہترین مقرر بنے گا, جو اچھا صاحب قلم بنے گا, جو لوگوں کی امیدوں کا مرکز بنے گا, اس سے زیادہ خطرے میں تو اللہ کی قسم دنیا میں کوئی نہیں. کوئی شرابی, کوئی زانی, کوئی فاسق اور فاجر, اللہ جانے میری یہ تعبیر صحیح ہے کہ نہیں, اتنے بڑے خطرے میں نہیں ہے جتنا ہم جیسے لوگ جو بہروب بنائے پھر رہے ہیں. اس زمانے میں سب سے بڑی مصیبت یہ ہے کہ ہمیں کوئی اللہ والا پسند ہی نہیں آتا. اول تو اللہ والے کی ضرورت کا احساس ہی نہیں ہوتا, ہم خود اللہ والے ہیں, کیا کمی ہے ہمارے اندر؟ اتنا اچھا شین تو کوئی اللہ والا نکال ہی نہیں پاتا جتنا اچھا ہم نکالتے ہیں, اتنی اچھی فرت تو کوئی کر ہی نہیں پاتا جتنے ہم کرتے ہیں, اتنی شاندار تقریر کوئی کر ہی نہیں پاتا جتنے ہم کرتے ہیں. لا حول ولا قوۃ الا بالله. اگر مقرر ہونا اللہ کو پسند تھا تو اللہ تعالیٰ نے حضرت ہارون علیہ السلام کو نبی کیوں نہیں بنایا؟ کیا نہیں معلوم تھا اللہ تعالیٰ کو ہوا افصح منی لسانا؟ غلطی ہو گئی اللہ تعالیٰ سے انتخاب میں, ایک ایسے کو نبی بنا دیا جس کی زبان میں لکنت تھی, جو بول نہیں پاتا تھا اس کو نبی بنا دیا, اور وہ کہہ رہا ہے کہ اشرک فی امری گئی نسبح کا کثیرا ونذکر کا کثیرا, ہارون کو میرے ساتھ کر دیجیے, اس کی زبان زیادہ فصیح ہے. کیوں سر؟ میں وہ بایا ہی کچھ اور ہے. ایک بات میرے بزرگ مجھ سے کہا کرتے تھے, میں اعتراف کرتا ہوں کہ میری سمجھ میں اس وقت نہیں آتا تھا. میں بار بار پوچھتا تھا اپنے شیخ و مرشد, اب تو مجھے شیخ و مرشد کہتے ہوئے بھی بالکل لگتا ہے کہ میں کیا کہہ رہا ہوں, میں نے کہاں ان کو ان کا اتباع کیا, کہاں ان سے میں کچھ سیکھ پایا. حضرت محمد احمد صاحب پرتاب بری نبر اللہ مقدہ, وہ عارف باللہ, وہ صاحب دل, وہ صاحب دلوں کا مرجع و مروا, محی السنہ حضرت مولانا شاہب الحق صاحب رام برکات, میرے والد ماجد حضرت مولانا علی میاں اور حضرت مولانا عبدالرحمان صاحب آدمی جو امیر المومنین فی الحدیث کے اس صدی کے, ان کا چاروں کو میں نے دوزان میں بیٹھا ہوا حضرت محمد احمد صاحب کے سامنے دیکھا ہے, فقیر کی طرح, محتاج سائل کی طرح. وہ اللہ کے بندے, میں ان سے حضرت سے بار بار پوچھتا تھا جب میں مدینے میں پڑھتا تھا کہ حضرت مجھے بتائیے مجھے کیا کام کرنا ہے, مجھے کیا کام کرنا ہے, مجھے کرنا کیا ہے. وہی نوجوانی کے خواب و تمنائیں, ولولے, ہندوستان جا کر یہ انقلاب برپا کریں گے اور یہ کریں گے اور یہ کریں گے, پتہ نہیں کیا کیا سوچتے تھے اس وقت. اور میں پوچھتا تھا ان سے یہ بتائیے کہ کیا کرنا ہے, ان کا ایک سیدھا سادہ جواب ہوتا تھا, دل پر ہاتھ سینے میں مار کر کہا کرتے تھے, ارے پیارے, ارے میرے پیارے, ارے میرے پیارے مولانا مولوی سجاد صاحب, اللہ کے حوالے اپنے کو کر دیجیے, وہ کام تو خود لے لے. اس وقت سمجھ میں ہی نہیں آتا تھا کہ یہ کیا کہہ رہے ہیں, سمجھ میں تو اب بھی نہیں آیا, لیکن حسرت تو پیدا ہو گئی کہ کاش سمجھ میں آ جائے, اللہ کے حوالے کر دیجیے, کام تو وہ لے گا. یہ بڑی باریک بات ہے, ایک ہے کام کرنا, ایک ہے اللہ کا کسی کام کے لیے ہم کو چن لینا, دونوں میں بہت فرق ہے. ہم سب کام کرنے کے شوقین ہیں, لیکن اس حقیقت کا ادراک کرنے والے کم ہیں کہ ایک ترتیب اس سے اعلیٰ یہ ہے کہ ہم اس قابل بن جائیں کہ اللہ فیصلہ کر دے کہ ہم تم سے کام لیں, اور جب اللہ کام لینے کا فیصلہ کر لے تو پھر تو چشمے پھوٹ پڑتے ہیں ہدایت کے. آدمی کو خوش سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ ہو کیا ہے, اور وہ کبھی یہ غلط فہمی مبتلا نہیں ہو سکتا کہ یہ میں کر رہا ہوں, ہو ہی نہیں سکتا انشاءاللہ.
جب اللہ کام لیتا ہے اور جب آدمی خود کرتا ہے تو غلط فہمیاں فوراً پیدا ہوں خوش فہمیاں فوراً پیدا ہوں. آپ نے بارہا سنا ہوگا کہ حضرت معالیات رحمت اللہ علیہ کام کر کر کے مایوس ہو کر ہجرت کے ارادے سے مدینہ منورہ چلے گئے. یہ سنا ہے کہ نہیں سنا؟ ان کی زندگی کے دو دور ہیں. ایک وہ دور ہے جب وہ خود کام کر رہے ہیں, اور یہ بھی میں آپ مایوس نہ ہوئیے گا, یہ دور پہلا ہوگا انشاءاللہ. کام کرتے ہی کرتے تو کسی وقت آپ مایوس ہوں گے, اور جب دل ٹوٹے گا اور جب اللہ کی طرف رجوع ہوگا تب اللہ تعالیٰ کہیں گے کہ اچھا ٹھیک اب ہم لیتے ہیں, اب تک تم خود کر رہے تھے نہیں کر پائے اب ہم لے کے دکھاتے ہیں. چنانچہ وہ مایوس ہو کے گئے, بہت مکاتب کھولے انہوں نے, بہت مدارس کھولے انہوں نے, جلسے کیے جبریہ تعلیم کے خلاف. انگریزوں نے جب جبریہ تعلیم کا قانون بنایا تو سب سے بڑا جلسہ, آپ کو یقین آئے گا, دعوت تبلیغ کے ذمہ داروں کو یقین آئے گا اس بات پر کہ دہلی میں سب سے بڑا جلسہ جو کیا ہے انگریز حکومت کے خلاف وہ حضرت مولانا الیاس اللہ نے, اور حضرت شیخ العدیث رحمۃ اللہ علیہ کو بھیجا تھا کہ حضرت مدنی کو لانا صرف آپ کے بس کی بات ہے, ان کو لے کر آئیے جلسے میں. چنانچہ حضرت شیخ العدیث گئے اور حضرت مدنی کو راضی کر کے لائے, اور ایک بڑی پیاری اور دلچسپ اس میں داستان بھی شیخ نے لکھی ہے اپنے بڑے پیارے انداز سے, کہ حضرت مدنی کا اس وقت خیال یہ تھا کہ انگریز جب یہ کہتے ہیں کہ ہر بچے کو اسکولوں میں یا تعلیم دلانا ضروری ہے, اس سے خالی حفظ کو مستثنی کرایا جائے, یہ کہا جائے کہ جو بچے حفظ کر رہے ہیں ان کو حکومت نہ چھیڑے, وہ ان کو چھوڑ دے, باقی جو بچے ناظرہ پڑھ رہے ہیں, اردو پڑھ رہے ہیں, یہ پڑھ رہے ہیں, ان کو وہ جبریہ تعلیم دلائے. حضرت مدنی ایک زمانے تک یہ سوچتے تھے کہ خالی حفظ پر تو ہم اصرار کریں, لیکن باقی ناظرہ وغیرہ اگر کوئی پڑھ رہا ہے تو اس پر اصرار نہ کریں, یہ ان کی ایک رائے تھی, اس کی ایک دلیل تھی. لیکن ان سارے بزرگوں کا خیال یہ تھا کہ انگریز حکومت پر دباؤ ڈال کر قانون میں تبدیلی کرا کے حفظ و ناظرہ دونوں کو مستثنی کروایا جائے. تو اس کے لیے حضرت مولانا الیاس نے کہا کہ حضرت مدنی کسی کی رائے سے اپنی رائے نہیں بدلیں گے, آپ جاؤ اور آپ ایک تو لاؤ, لا کر ان کو کسی طرح راستے میں اس پر راضی کرو کہ مجھے تقریر کریں, اس میں خالی حفظ والی بات نہ کہیں بلکہ ناظرہ والی بات بھی کہیں. حضرت شیخ ماشاءاللہ ذکاوت اور ذہانت کے امام تھے, انہوں نے ایک اور ترکیب جوڑی اس میں, انہوں نے کہا کہ میں خود کہنے کے بجائے ان سے کہلاؤں گا ایک ایسے آدمی سے جس کی بات یہ ٹال ہی نہیں سکتے, اور وہ تھے مفتی کفایت اللہ صاحب. اور مفتی کفایت اللہ صاحب سے انہوں نے چپکے سے کہا کہ اسٹیشن پر جب اترے بہت بڑی بھیڑ تھی استقبال کے لیے, بہت بڑی بھیڑ تھی, تو اس بھیڑ میں مفتی کفایت اللہ صاحب بھی تھے. شیخ نے موقع غنیمت جانا اور مفتی کفایت اللہ صاحب سے کہا کہ حضرت مدنی سے کسی طرح یہ راضی کر لیجئے کہ وہ ناظرہ کو بھی مستثنی کروائیں, اور شیخ خود تو چھپ گئے کہ کہیں اگر پاس پاس کھڑے ہوئے تو حضرت مدنی سمجھ جائیں گے کہ یہ کہلوا رہا ہے, تو خود تو غائب ہو گئے. اور مفتی صاحب نے کہا حضرت سے کہ حضرت ناظرہ کے مسئلے بھی کہنا ہے, تو جملہ لکھا حضرت مدنی کے جملہ لکھا, تو کیا باقی قوم کو جاہل چھوڑو گے تم لوگ, جو حفظ کر رہے ہیں صرف وہ مستثنی ہوں گے, باقی میں کسی کو مستثنی کرنے کی بات نہیں کہوں گا. مفتی صاحب نے کہا حضرت ناظرہ کیے بغیر حفظ کیسے ہوتا ہے, ناظرہ تو پہلے کرنی پڑے. ہاں ہاں یہ بات صحیح, یہ بات صحیح, میرا ذہن ادھر گیا ہی نہیں. اب بس اس کے بعد جو تقریر کی ہے حضرت مدنی نے چھکے چھوڑا دیے انگریزوں کے, اور انگریزوں کو مجبور ہو کر قانون بدلنا پڑا. اس جلسے کے داعی اول آج بھی اس کا پوسٹر جا کر دیکھ لو, محمد الیاس کاند روی. ایک مہم چلائی انہوں نے پورے دہلی اور دوابے کے علاقے میں اور میوات میں مدارس اور مکاتب قائم کر کے, لیکن اس کے بعد دل پر چوٹ لگی, ایسا مدرس کوئی ملتا ہی نہیں جو اللہ کے لیے پڑھا رہا. تنخواہوں کا مسئلہ, تقرر کا مسئلہ, ترقی کا مسئلہ, چھٹی کا مسئلہ, فلاں کا مسئلہ اور فلاں کا مسئلہ, یہ کیا ہو رہا ہے؟ اور کیا کیا کفر و ارتداد کی آندھیوں کا مقابلہ میں ان کرائے کے کٹوؤں سے کر پاؤں گا؟ بس یہ چوٹ لگی ہو, یہ صدمہ ان کے لگا کہ بھائی کچھ نہیں ہونا ہے یہ تو بالکل, اور وہ یہ صدمہ لے کر چلے گئے اور ہجرت کے ارادے سے گئے, اور دل ٹوٹ گیا کہ کچھ نہیں ہونا, کوئی کوشش کامیاب نہیں ہو رہی,
اور گئے اس ارادے سے کہ وہیں مدینے میں دفن ہو جائیں گے. وہاں خواب دیکھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما رہے ہیں کہ الیاس واپس جاؤ ہندوستان, ہم تم سے کام لیں. اب یہ روتے روتے کیا برا حال, ان کی سمجھ میں نہیں آ رہا کہ میں اس کی تعبیر کس سے پوچھوں, کیا کروں. تو پھر حضرت مولانا خلیل احمد سہارنپوری رحمۃ اللہ علیہ بھی وہاں موجود تھے, حضرت شیخ کے مربی و مرشد و شیخ, ان سے پوچھا کہ میری سمجھ میں نہیں آئی مجھ سے کیا ہو پائے گا, میں نہ لکھ پاؤں نہ میں بول پاؤں, جتنی کوششیں کی میں سب میں کام ناکام ہو گیا. اب یہ کیا کہا جا رہا ہے, کیا تعبیر ہوں گی. کہا حضرت یہ آپ سے کہاں کہا جا رہا ہے کہ جاؤ اور کام کرو, یہ کہا جا رہا ہے کہ جاؤ ہم تم سے کام لیں گے. جس نے کہا ہے وہ لے گا, آپ جائیے. آپ سے کام تو آپ سے تو کہا جا رہا ہے جائیے, آپ سے کا تو کام اتنا ہے, اب آگے وہ جائیں. دیکھ لیا دنیا نے کہ جب کام لینے کا فیصلہ کسی نے کیا تو کس طرح کام لیا گیا. اللہ ان کی روح پر سلامتی. ٹھیک ہے, یہ واقعہ خود حضرت شیخ کا اپنا, خود اپنی آپ بیتی میں شیخ نے اپنا واقعہ بھی لکھا. مداحلوم میں اسٹرائک ہوئی اور مداحلوم کی اسٹرائک نے شیخ کے دل کو پارا پارا توڑ دیا, شیخ کے دل کو کہ مدرسے میں اور اکابر کی امانت مداحلوم میں اور اسٹرائک, یہ کیا ہو گیا, کیا قیامت اب اتنی قریب ہے, کیا مدرسے کے طلبہ اسٹرائک کریں گے. بس شیخ کا دل اچاٹ ہو گیا, تدریس چھوڑ دی, مظاہر چھوڑ دیا, سہارنپور چھوڑ دیا, ہندوستان چھوڑ دیا, مدینہ چلے گئے. لکھ دیا شیخ نے اور اسی ارادے سے گئے, شیخ بالکل اس ارادے سے گئے تھے کہ بس اللہ اللہ کریں گے مر جائیں. پھر شیخ کو ایک مرتبہ اسی طرح کا معاملہ ہوا, پھر یہی ہدایت ہوئی کام لیں گے ہم تم سے جاؤ. اور پھر شیخ پریشان ہوئے کہ کیا کریں گے کیا کریں گے, کیا کیا کام لیں گے, کیا ہوگا. اور تب پھر اس کے بعد شیخ نے پوچھا حضرت عفوری رضی اللہ عنہ کہ یہ کیا کہا جا رہا ہے مسیح, کیا ہے ان کا, آپ کو یاد ہے آپ کے سجادان کے ساتھ یہی ہوا تھا, یہی جواب دیا آپ کے سجادان کے نے خواب دیکھا تھا اور یہی کہا گیا تھا ان سے, آپ جائیے, آپ کیا معلوم کیا کام لیں, جائیے اللہ مالک. اور پھر آپ سب دنیا جانتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ذکر و عشق کی ایک نئی ہوا ان کے ذریعے سے چلائی اور ان پر غلبہ ہو گیا اس بات کا کہ بس ہر وقت ایک ہی بات کہتے رہنا ہے, ہر وقت ایک ہی بات کہتے رہنا ہے کہ لوگوں اپنے بزرگوں کے مجرب راستے کو چھوڑنے کی غلطی مت کرنا, نت نئے تجربے مت کرو, اس پرانے طریقے پر چلو. اور پھر اسی درد کو شیخ نے 7 جلدوں والی آپ بیتی میں منتقل کر دی. میں آپ سے ہاتھ جوڑ کے درخواست کرتا ہوں کہ آپ پہلے پڑھ بھی چکے ہوں گے تب بھی ایک مرتبہ پھر ذرا گہری نگاہ سے آپ بیتی پڑھ لیں. آپ بیتی کا پہلا شعر ہی حساس آدمی کے سینے میں تیر لگا دیتا ہے جہاں سے انہوں نے آپ بیتی شروع کی ہے, ان نینوں کا یہی بس ایک, وہ بھی دیکھا یہ بھی دیکھ, یہی بس ایک کہ وہ بھی دیکھا یہ بھی دیکھ, یعنی وہ دور بھی دیکھا, رائےپور کی بہاریں دیکھی, سہارنپور کی رونق دیکھی, تھانہ بھون کے تجلیات دیکھی, اور وہ جو سارا علاقہ تھا گنگوہ کا وہاں کی بجلیاں دیکھی, اور وہ سب دیکھا, وہ رونق اور وہ بہار وہ سب دیکھی, اور یہ مغربی تہذیب کی آندھیاں بھی دیکھ رہا ہوں, نینوں کا یہی بس ایک, وہ بھی دیکھا یہ بھی دیکھ. اور دوسرا شعر انہوں نے لکھا ہے کہ میں حیرت ہوں, کیا ہے, آنکھ جو کچھ دیکھتی ہے لب پہ آ سکتا نہیں, آنکھ جو کچھ دیکھتی ہے لب پہ آ سکتا نہیں, میں حیرت ہوں دنیا کہ دنیا کیا سے کیا ہو جائے, کہ دنیا کیا سے کیا ہو جائے. واقعی جن لوگوں نے ان بزرگوں کو اور اس کے ایام کو, ان کے زمانے کو, ان کی آپس کی محبت کو, رائے اور مزاج کے اختلاف کے ساتھ ان کے آپس کی محبت کو, ان کے آپس کی دوسرے کے عشق کو, ان کے اتحاد کو, ان کے علم کو, ان کے فہم کی گہرائی کو, کم بولنا اور زیادہ معنی اس کے اندر پنہا کر دینا, الفاظ سادہ اور بہت گہرے مضامین, لباس سادہ اور اندر اندرونی باطن بہت منور اور بہت روشن, ہر پہلو سے عجیب و غریب لوگ تھے وہ, عجیب و غریب لوگ تھے وہ. آج مجھے صرف یہی ایک صدا لگانی ہے, اللہ کرے کہ میں دل کی گہرائیوں سے وہ صدا ہر جگہ لگاؤں
کہ ہم اپنے اکابر جن کا نام لیتے ہیں ان کے صحیح اتباع کا خود فیصلہ کریں. پہلے خود فیصلہ کریں, پہلے ہم خود اندر سے سچ مچ اس سانچے میں اپنے آپ کو ڈھالیں. میں نے خود مدینہ منورہ میں 8-9 سال گزارے, روزانہ کم سے کم ایک مرتبہ حضرت شیخ کے پاس جانے کا موقع ملتا تھا. میں آج برسر عام اقبال جرم کرتا ہوں کہ میں شیخ کی اس طرف کو دیکھتا تھا اور شیخ میری ذات کے بارے میں بھی بے پناہ فکر مند. کون سا باپ اپنی اولاد کی اتنی نگرانی کرے گا جو شیخ نے میرے جیسے ایک روشن خیال نوجوان ندوی طالب علم کی تھی. روشن خیالی تو گمراہ ہوتی ہیں, کسی کو برا لگ رہا ہو تو معاف کرنا, روشن خیال ہی گمراہ ہوتے ہیں. جتنے دنیا میں فتنے لاتے ہیں لوگ, بیوقوف لوگ نہیں لاتے, وہ ذہین لوگ لاتے ہیں. شیخ کس طرح فکر مند رہتے تھے. میں خوب تبلیغ میں نکلتا تھا اور خوب ہر وقت ڈش کرتا تھا, تشکیلیں کرتا تھا, خوب دعوت تبلیغ کا کام بالکل دماغ پر سوار تھا. الحمدللہ پڑھائی میں سب سے آگے تھا. جامعہ کے 7,000, 9,000, 11,000 طلبہ میں ہمیشہ میرا نام سر فہرست تھا, پہلا نمبر ہمیشہ حاصل کرتا. اور یہ سب ان بزرگوں کا جو تھوڑا سا رابطہ تھا اس کی طرف. میرا جب آخری امتحان ہونا شروع ہوا, جو جس پر پی ایچ ڈی کی ڈاکٹریٹ کی ڈگری وہاں ملتی ہے, بہت سخت امتحان ہوتا ہے, کھال کھینچ لیتے ہیں. اور امتحان ایسا ہوتا ہے کہ سارے طلبہ اور تقریباً 300-400 اساتذہ اور امام حرم مدینہ کے گورنر, ان سب کی موجودگی میں 3 ممتحن اس مقالے کا پوسٹ مارٹم کرتے ہیں جو طالب علم نے اس ڈگری کے لیے لکھا ہوتا ہے. میرے لیے ایک نیا اطلاع تھا, میں نے چنا تھا حضرت شاہ ولی اللہ رحمتہ اللہ علیہ کا موضوع, اور حضرت شاہ ولی اللہ رحمتہ اللہ علیہ کو کے بارے میں جو پروپیگنڈا وہاں پر کیا جاتا تھا اور وہاں جو مزاج چل رہا تھا اور جو خاص مطلب چل رہا تھا, اس کے لحاظ سے حضرت شاہ ولی اللہ رحمتہ اللہ علیہ کا پورا تعارف کرانا یہ گویا اپنی ہلاکت کو دعوت دینا تھا. کیونکہ حضرت شاہ صاحب رحمتہ اللہ علیہ سلاسل, تمام سلاسل کے جامع شیخ تھے, تصوف کے امام تھے. میں اس حقیقت کو چھپانا نہیں چاہتا تھا, اس کو ڈنکے کی چوٹ پہ بیان کرنا چاہتا تھا, اور تصوف وہاں شرک جلی کے برابر تھا. حنفیت کا نام لینا وہاں ایسا معلوم تھا جیسے کوئی چھوٹا شیطان, وہ ماحول تھا. اور حضرت شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ جب سند اپنی لکھا کرتے تھے تو اس میں اپنا نام جانتے کس طرح لکھتے تھے, ان المدعو احمد ابن عبد الرحیم المعروف بولی اللہ دہلوی موطنا الحنفی عملا الاشعری عقیدتا والحنفی عملا والشافعی درسا. یہ لکھتے تھے اپنے بارے. شاہ صاحب فقہ حجازی اور فقہ عراقی کے جامع ترین فقیہ تھے, اسی لیے موطا امام مالک کی انہوں نے 2 شرحیں لکھی, اور خاص طور پر موطا امام مالک بروایت امام محمد کی عظمتوں کی قدردان تو حضرت شاہ صاحب ہی تھے. کیونکہ موطا امام مالک بروایت امام محمد نے فقہ عراقی اور فقہ حجازی کو جمع کر دیا, اور آج جو غیر مقلدیت وغیرہ کا جو سارا مسئلہ چلتا ہے اس کے مقابلے کے لیے میں سچ کہتا ہوں, اگر علماء موطا امام مالک بروایت امام محمد کو ولی اللہ گہرائی کے ساتھ پڑھ لیں تو ان کے لیے بالکل پانی کی طرح آسان ہو جائے گا ان تمام مغالطات کو صاف کر. کیونکہ اہل التخریج اور اہل الاثر یہ 2 قسم کے فقہا گزرے ہیں, اور ان دونوں کے جامع تھے امام محمد رحمۃ اللہ علیہ. امام محمد کو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی شاگردی کا موقع ملا, اور پھر امام محمد امام ابو حنیفہ کے انتقال کے بعد مدینہ منورہ آئے اور امام مالک کا تلمذ اختیار کیا. فقہ عراقی اور حدیث جو عراقی روایات تھی ان کا ذخیرہ ان کے پاس پہلے سے تھا, یہاں آنے کے بعد حجازی روایات کے ذخیرہ ان کو متصل سند کے ساتھ براہ راست سند کے ساتھ مل گیا, اور جب یہ دونوں سندوں کا مجموعہ ان کے سامنے آیا تو امام محمد سے بہتر کوئی اور شخص میرے علم میں نہیں ہے جو اس پورے اختلاف کے مسئلے کو حل کر دے, اور اسی لیے موطا امام مالک سے بہتر کوئی کتاب نہیں ہے. شاہ ولی اللہ صلاح نزدیک فن حدیث کی تدریس کی اصل کتاب موطا ہونی چاہیے, نہ کہ بخاری. شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا یہ بالکل تحقیقی رائے تھی
کہ علم حدیث کی تدریس کا اصل جو کتاب ہونی چاہیے وہ موطا، اور موطا کی انہوں نے دو شرح لکھی، ایک فارسی میں لکھی ایک عربی میں لکھی. ہم لوگ معاف کریں کچھ نہیں پڑھتے، کچھ نہیں خبر ہی نہیں ہم کو، خبر ہی نہیں کہ کیا کیوں لکھی تھی انہوں نے موطا کی شرح. موطا کو انہوں نے ہندوستان میں کیوں متعارف کرایا؟ الحنفی عملاً الشافعی درسن وہ کیوں لکھتے تھے؟ الاشعری عقیدتاً بھی لکھتے تھے، اور مذہبی مذہب الثوری و سائر السلف یہ بھی لکھتے تھے. تو یہ مقالہ اور ان کے ان پہلوؤں کو اجاگر کرنا، اور وہاں ممتحن لا کر بٹھائے گئے ایک ایسے صاحب، ایک ایسے عالم، بہت بڑے عالم ہیں وہ، میرے استاد ہیں، بڑے محسن ہیں، لیکن ان کو شدید غلط فہمیاں حنفیت کے بارے میں، تقلید کے بارے میں، تصوف کے بارے میں شدید غلط ہیں. اور اب میں کیا سنانے جا رہا تھا، کہاں بات پہنچ گئی. میں نے صرف امتحان کے لیے جانے سے پہلے حضرت شیخ الحدیث کی خدمت میں جا کر دعا کی درخواست. شیخ آخری ایام تھے ان کے، یعنی میرے امتحان کے فوراً بعد شیخ نے مجھے فوراً روانہ کر دیا، ایک دن نہیں رکنے دیا مدینہ. حالانکہ میری تمنا تھی کہ میں شیخ کو اس حال میں چھوڑ کر نہ جاؤں، اور میں سمجھ رہا تھا کہ شیخ کی زندگی کا وقت زیادہ نہیں باقی، لیکن شیخ کا میرے لیے ہمیشہ اصرار تھا، تیرے لیے ہر مشغلے سے بہتر یہ ہے کہ تو اپنے باپ کی خدمت کر، اور ان کی اپنی زبان میں بابا کی پٹی سے لگا رہے، یہ سہارنپوری زبان. جب ایک مرتبہ میں چھٹیوں میں مدینے سے آیا ہوا تھا، اور یہاں رمضان آیا، رمضان کے 10 دن گزرے، تو میرے اوپر ایک غلبہ ہوا. وہ غلبہ یہ ہوا کہ ساری دنیا تو رمضان گزارنے مدینہ جاتی، میں عجیب بدقسمت قسم کا بیوقوف آدمی ہوں کہ ہر سال رمضان میں الٹا مدینہ سے یہاں آ جاتا ہوں، اس لیے کہ ہماری چھٹیاں رمضان میں ہوتی تھی. تو 10-12 دن گزارنے کے بعد میرے اوپر ایک شوق طاری ہوا کہ بس اب ہو گیا، سب لوگوں سے ملاقات ہو گئی، اب میں چھٹی پوری کرنے کا انتظار نہ کروں، کم سے کم 15 دن رمضان کے میں مدینہ میں جا کے گزار لوں. میں نے اپنے والد صاحب سے اجازت مانگی، انہوں نے اجازت دینے کے بجائے منع بھی نہیں کیا، اجازت بھی نہیں دی. کیا بہترین جواب دیا، ارے کل کو سہارنپور چل ہی رہے ہیں، حضرت سے پوچھ لینا. اب نے کہا بہت اچھا، اب وہاں سپریم کورٹ میں پیشی ہو گئی حضرت شیخ کے سامنے، اور وہاں والد صاحب نے فرمایا کہ یہ کچھ پوچھنا چاہتا ہے. میں نے یہی بات ڈرتے ڈرتے کہہ دی کہ حضرت مدینہ منورہ میں رمضان گزارنے کا موقع ہے، اب میں جی چارا جانے کا، میں نے والد صاحب سے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ حضرت سے پوچھ لینا. تو حضرت فرمایا پیارے رمضان بھی سلامت، مدینہ بھی سلامت، تو بھی سلامت، جتنے دن تیری چھٹی کے باقی ہیں بس بابا کی پٹی سے لگا رہے. اب یہ تربیت کا انداز کیا ہے؟ اب جب آپ اندر گہرائی میں غور کیجئے گا نا، تب پتہ چلے گا کہ مدینے جانے کا جو شوق مجھ پر طاری ہوا تھا وہ خدمت سے بھاگنے کی وجہ سے تھا، کیونکہ خدمت میں تو نس ٹوٹتا ہے، سر دباؤ، پیر دباؤ، اگال دان دھو، چائے بنا کے پلاؤ، یہ کرو وہ کرو. اور صاحبزادے ماشاءاللہ، صاحبزادگی کا خناس، صاحبزادے کہیں خدمت کرتے ہیں؟ صاحبزادے تو خدمت کے خداوندی حقوق لے کر پیدا ہوتے ہیں، وہ تو ازلی حقوق لے کر پیدا ہوتے، جملہ حقوق محفوظ بحق صاحبزادگان، اللہ بچائے صاحبزادگی کے فتنے سے، کتنی خطرناک بلا ہے یہ تو صاحبزادے ہی جانتے ہیں. اور ہندوستانی مسلمانوں کی عقیدت مندی کہ صاحبزادہ چاہے جتنا ناراض میرے جیسا ہو اس کی عزت کریں گے، اس لیے کہ بزرگوں کی عزت ہے تو ان کے اولاد کی بھی عزت، تو بچپن سے ہی تماشا شروع ہو جاتا ہے ہم لوگوں کے امتحان سے. شیخ نے صاف منع کر دیا. اب یہ فہم یہ کہاں سے حاصل ہوگی بتائیے؟ کیسے پتا چلے گا کہ یہ خیال جو میرے دل میں آ رہا ہے، یہ خیال یہ وسوسے شیطانی ہے، یا یہ وسوس، یا یہ خیال الہام ربانی اور القاء ربانی، کیا ہے کیا؟ یہ کیسے فرق کر پائیں گے؟ شیخ نے خود لکھا ہے کہ رائے پور میں تھا یا گنگو میں، کہاں لکھا، اور میں بچہ تھا بالکل، 12 سال کا یا 13 سال کا، پڑھ رہا تھا، اور وہاں میرے اوپر مغرب کی نماز کے بعد حضرت گنگوہی کو یا کس کو دیکھ کر، ان کا تو وفات ہو چکی تھی، اپنے کسی کو دیکھ کر لمبی نفلیں پڑھنے کا شوق چڑھ رہا ہے، اور میں بھی ایک ستون کے پیچھے اور ہاتھ نفلوں کی لمبی نیت باندھ کھڑا ہو گیا
میرے والد نے چند منٹ انتظار کیا اور زوردار تماچا نماز کے درمیان نصیب کیا. بدماش پڑھائی سے بھاگتا ہے اس لیے نماز سوچ رہی. سبق کا وقت. اب شیخ نے لکھا, روئے روئے سے دعا نکلتی ہے, لکھا ہے شیخ نے, بالکل صحیح پکڑا, میں پڑھائی سے بھاگ کر ہی نماز پڑھ رہا تھا. اب بتائیے یہ اندر کی باریکیاں کون پکڑ پائے گا؟ خود ہم نہیں پکڑ پائیں گے. بڑے سے بڑا ڈاکٹر اپنا علاج خود نہیں کرتا, وہ کرائے گا دوسرے ہی سے. ہم ساری دنیا کا علاج تو کرتے ہیں مگر اپنا علاج نہیں کرا. میری ساری گفتگو میرے اپنے تجربے کی وجہ سے اسی ماتم کے ارد گرد گھومتی رہے گی. برا لگے آپ کو تو معاف کر دیجیے. صرف یہی ایک بات ہے جو عرض کرنی ہے آپ سے کہ اپنے آپ کو اس پرانے مجرب نظام سے بالکل وابستہ رکھیے, اس کی قدر کیجیے, اور جو وقت پر اہل اللہ ہیں موجود, آئندہ وہ بھی نہیں ملیں گے. شیطان کا بہت وسوسہ ہے کہ جو میسر ہوتے ہیں وہ پسند نہیں آتے, اور جیسی تمنا ہے ویسے میسر نہیں. خدا جانے ہم لوگوں نے مطلب کیا خیالی قسم کا شیخ سوچ رکھا ہے کہ وہ ملے گا تب بیعت ہوں گے, تب رجوع ہوں گے, اس وقت تک تو خود ہی شیخ الکل بنے رہیں. میرے والد ماجد رحمۃ اللہ علیہ اپنی آپ بیتی کو بڑے کھول کر بیان کرتے, صاف صاف ان کا انداز گفتگو تھا. انہوں نے خود لکھا کہ بڑے بڑے تجربوں سے گزرے, نہ جانے کیا کیا کیا, کرنا چاہا کچھ ہوا نہیں. بڑے انقلابی عزائم کے ساتھ کسی کے پاس جا کر رہے, ہجرت کر کے چلے گئے, ترک وطن کر کے چلے گئے. میرے بڑے بھائی مولانا رحمان سنبری اس وقت 12-13 یا 14 سال کے تھے, ان کو اپنے ساتھ والد صاحب لے گئے اس جگہ پر ہجرت کر کے جہاں وہ اسلامی انقلاب قائم کرنے کے لیے ایک مرکز قائم کیا گیا تھا. ہجرت کر کے چلے گئے. لیکن تھوڑے ہی دن کے بعد ایک بے چینی پیدا ہو, ایک بے چینی پیدا ہو. کال تو بہت اچھا ہے مگر حال, حال پر کوئی خاص تنقید نہیں, لیکن جن شیروں کی گود میں وہ پلے تھے اور جیسے اہل حال انہوں نے دیکھے تھے, آنکھوں میں تو وہی تصویریں سمائی ہوئی تھی, اور یہاں جو دیکھ رہے ہیں اس کا کوئی نام و نشان نہیں. تو ان کو لگا کہ بھئی یہ کچھ سمجھ میں نہیں آ رہی بات, تو بس ایک مایوسی کا شکار ہوئے, نفسیاتی طور پر صدمے کے نتیجے میں سخت بیمار ہو گئے. اتنے سخت بیمار ہوئے کہ زندگی کے لالے پڑ گئے. حساس طبیعت تھی, تحریک خلافت میں بچپن گزرا تھا, تمنائیں انقلاب کی تھیں, دور تعلیمی مئو میں گزرا تھا. مئو میں خلافت تحریک کا اتنا ہول تھا, اتنا ہول تھا کہ حدود نافذ ہوتی تھی وہاں برسر عام. انگریزوں کا دور تھا, خلافت تحریک نے مئو کے ضلع پر اس طرح کی حکومت قائم کی تھی کہ نہ تھانہ نہ پولیس نہ کچہری, پورے مئو پر حکومت چلتی تھی علماء کی, اور وہاں باقاعدہ ملزم حاضر ہوتا تھا چوری کا, اور اس پر بیانات لیے جاتے تھے, گواہیاں ہوتی تھی, اور ہاتھ کاٹے جاتے تھے اور کوڑے مارے جاتے تھے. تو بچپن تو ایسا گزرا تھا, اس بچپن کی وجہ سے ایک گویا اندر کے خواب تھے کہ بس یہی کام کرنا ہے کہ پورے ملک میں حکومت الہیہ قائم کرنا ہے, اور جب حکومت الہیہ کی آواز کسی نے دی تو لپک پڑے کہ اسی کے تو انتظار میں تھے, اسی کے انتظار میں تھے, بس اور کیا. اب لپک پڑنے کے بعد قریب جا کر دیکھا تو صدمہ اتنا ہوا کہ ملک پر حکومت الہیہ بہت دور کی بات ہے, اپنے 6 فٹ کے جسم پر حکومت الہیہ نہیں قائم کر پا رہے ہم لوگ, اپنے شب و روز پر حکومت الہیہ قائم نہیں کر پا رہے, اپنے بچوں پر نہیں کر پا رہے, اپنے گھر کی عورتوں پر نہیں کر پا رہے, اپنے چہرے پر اپنی وضع خطا پہ نہیں کر پا رہے, ملک پر کیا کریں گے. جب اس سلسلے میں گفتگو کرنے کی کوشش کی تو معلوم ہوا کہ خالی مسئلہ عملی قصور کا نہیں ہے بلکہ مسئلہ تو فہم کے کجی کا ہے, مسئلہ کچھ اور ہے.
تو اور گھبراہٹ ہوئی، بھاگے وہاں سے، اب بھاگ کے جائیں کہاں، بیمار پڑ گئے، اتنے بیمار پڑے کہ بالکل وصیت نامہ لکھ دیا اور بالکل سمجھ گئے کہ اب میں گیا دنیا سے. ایک طبیب حاذق تھے اس وقت، انہوں نے حضرت والد صاحب کا حال دیکھا اور علاج کے لیے عجیب و غریب بات تجویز کی. کیسا طبیب تھا وہ، انہوں نے کہا آپ کا علاج یہ ہے کہ آپ کسی ایسی جگہ پر چلے جائیے جہاں آپ کو کچھ دن کے لیے یہ ساری یادیں آپ بھول جائیں اور آپ کو روحانی اور ذہنی سکون مل جائے، آپ ٹھیک ہو جائیں، کوئی مرض آپ کو نہیں ہے، صدمہ اتنا شدید پہنچا ہے آپ کے کہ دل کی کرچیں بکھر گئیں. اب یہ ہے مقدرات، دیکھیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے کیا رہنمائی ہوگی. بہت سوچا کہ میں کہاں جاؤں، تو خیال ہوا کہ ایک دفعہ میں رائے پور کی خانقاہ میں گیا تھا، وہ نہر کے کنارے چہل قدمی اور وہ پیڑوں کے درمیان چھپروں کی خانقاہ بڑی اچھی لگی تھی اس وقت اور بڑا سکون ملا تھا وہاں، وہیں جاؤں. اب وہاں جو گئے تو آگ لینے گئے تھے، پیغمبری گئے، گئے تو تھے وقتی طور پر اس بیماری سے سکون پانے کے لیے، لیکن زندگی بھر کے لیے روحانی الجھنوں سے شفا مل گئی. ہوا کیا، وہاں پہنچے تو وہ تو تھوڑی دیر کی آب و ہوا اور فضا نے ہی بیماری والی سے بلا دی. اب اپنا دماغ میں خلجان شروع ہوئے، مزاج عجیب و غریب تھا، خیالات شروع، دیکھ رہے ہیں کہ یہ لوگ بیٹھے ذکر کر رہے ہیں، بھیڑ لگی ہوئی ہے، ذکر بالجہر کی ضربیں لگ رہی ہیں. تو حضرت والد صاحب سے رہا نہ گیا، بلا تاخیر انہوں نے حضرت رائے پوری سے پوچھا کہ حضرت ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں، دین تو وہی ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ سے ملا؟ فرمایا جی. ان کا حضرت عہد صحابہ میں اور عہد نبوت میں تو اس طرح کی ضربیں لگانے کا رواج نہیں ملتا، یہ کیا ہے؟ حضرت نے جواب جانتے ہیں کیا دیا، ایسا جواب دیا جو حضرت والد صاحب بھی نقل نہیں کر سکے، ہچکچا گئے لکھتے لکھتے. میں نے بہت کریدا تب بتایا، میں نے کہا آپ مجھے تو بتا دیجیے کہ کیا جواب دیا. تو حضرت آپوری نے جواب دیا، ہم کم پڑھے لکھے لوگ، حضرت والد صاحب کو جھٹکا لگا، دوبارہ پھر سوال کیا کچھ دیر کے بعد، بے چین تھے، پھر پوچھا، پھر فرمایا مولانا اللہ آپ کو آپ کا علم مبارک کرے، ہم لوگ غریب گھروں کے، کتابیں خریدنے کے بھی ہمارے پاس کچھ نہیں، اللہ اللہ کر کے کچھ حاصل کر لیتے، کچھ ہے کیا کریں ہم لوگ، کم پڑھے لکھے. پھر ٹال، اب حضرت والد صاحب کشمکش لے کر بستر پر لیٹے رہا اور سوچنا شروع کیا، اور اللہ جانے ادھر تو مریض لیٹا سوچ رہا تھا اور ادھر طبیب لیٹا کیا توجہ ڈال رہا تھا، یہ تو اللہ جانے. یہاں کیا ہوا، یہاں کروٹیں بدلتے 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 خود ایک نتیجے تک پہنچا یہ مریض کہ یہ وقت کا اتنا بڑا شیخ، اور حضرت والی صاحب نے لکھا کہ میں جانتا تھا کہ حضرت رائے پوری درسیات کے امام ہیں، درس حدیث کی بڑی بڑی کتابیں بخاری اور ترمذی سب برسہ برس پڑھا چکے ہیں، اپنے وقت کے بہت بڑے عالم و محدث اور فقیہ ہیں، اور یہ کہہ رہے ہیں ہم کم پڑھے لکھے لوگ ہیں، یہ کیا کہہ دیا. بس خود سوچتے سوچتے اس نتیجے پہنچے کہ محمد منظور دراصل تیرا سوال میں کبر چھپا ہوا تھا، اور تیرا سوال طالبانہ نہیں تھا، معترضانہ تھا، اور یہ اللہ کے نائب رسول بندے معترضانہ سوال کا جواب نہیں دیا تھا. اور پھر ایک اور بات تہجد ہوتے ہوتے ان کے دل پر کھلی کہ منظور کیا سوچ رہا ہے، تو ہندوستان میں توحید و سنت کے سب سے بڑے محافظ اور داعی مجدد فسانی گزرے ہیں کہ نہیں گزرے، تو
تو ان کی سوانح لکھ چکا, تو ان کے لیے الفقان کا خاص نمبر نکال چکا, تو ان کا شہدائی ہے, تو جانتا ہے کہ ہندوستان بہت پہلے ہندو راشٹر بن چکا ہوتا اگر مجھے دل فسانی نہ کھڑے ہوتے. توحید و سنت کے سب سے بڑا دائی مجھے دل فسانی تھے, مگر کیا وہی حضرت مجھے صاحب تصوف اور تسکیہ و احسان کے بھی امام تھے کہ نہیں تھے؟ تھے. تو پھر غلطی اس سے ہو رہی ہے سمجھنے میں, مجدد صاحب سے غلطی ہو یہ کم امکان ہے اس کا, اور تجھ سے غلطی ہو اس کا امکان زیادہ ہے. پھر مجدد صاحب کا پورا سلسلہ, پھر حضرت شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ, تو ان کا شہدائی ہے, تو ہر وقت شاہ ولی اللہ کے گن گاتا ہے, کہہ رہا تھا حضرت ہم کم پڑھے لکھے آدمی ہیں. اب اس کا جواب سنیے اور سر پٹکیے کہ اس سے بڑا کوئی عالمانہ جواب ہو سکتا تھا. کہا اس اللہ کے بندے نے کہ مولانا بدعت کسے کہتے ہیں؟ اب ادھر کا جواب سنیے. حضرت آپ ارشاد فرما دیتے ہو, اب تک تو کچھ اور تھا اور اب یہ کہ آپ ارشاد فرما دیتے. اللہ و رسولہ عالم. حضرت نے فرمایا ہم نے تو یہی پڑھا ہے کہ احداث فی الدین کو بدعت کہتے ہیں, احداث فی الدین کو بدعت کہتے ہیں. من احدث فی امرنا هذا ما لیس منہ فہو رد. دین میں کسی چیز کے اضافے کو بدعت کہتے ہیں. دین میں مولانا یہ جو کچھ آپ محسوس کر رہے تھے کہ شاید یہ بدعت ہے, ہمارا خیال یہ ہے کہ یہ احداث فی الدین نہیں ہے, احداث للدین. اور پھر فرمایا مولانا صحیح عربی بولنے کے لیے ضربہ یضرب و ضربن کی گردان تو پہلے نہیں تھی, پہلے ماضی اور مضارع اور امر کی تقسیم تو نہیں تھی, نہ وہ صرف کے قواعد تو نہیں تھے, مدرسوں کا نصاب تو نہیں تھا, گھنٹوں کی تقسیم تو نہیں تھی, یہ سب کچھ احداث للدین ہے. اگر وہ مناسب ہے تو یہ بھی مناسب. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرے انور کو ایمان کے ساتھ دیکھ کر, ان کے پاس چند ساعتیں گزار کر, دل میں طالب صادق کے حضور کے انوار منتقل ہوتے, قلب صاف ہوتا تھا, بالکل زنگ چھوٹ جاتا تھا, اندر تصفیہ قلب و تصفیہ نفس ہونے لگتا تھا, حضور کی طریقے کی نماز پڑھنے کی کوشش, حضور کی طرح سجدہ, حضور کی طرح رکوع, حضور کی طرح کے اخلاق, حضور کی طرح کے صبر, حضور کی طرح کا شکر, حضور کی طرح کی ضیافت, حضور کی طرح کی غریب پروری, یہ سب دیکھ کر یہ سب ہو جاتا تھا. اس وقت ضربے لگانے کی کوئی ضرورت نہیں تھی. اب کیا کریں کہ ماحول پر ظلمتیں چھا گئیں, کچھ کٹ کر, یہ تجربہ ہے کہ اس طرح سے کرو گے تو قلب کے اندر کی ظلمتیں نکلیں گی اور اللہ کے نام کا نور اندر آئے گا. لیکن مولانا جس کو کسی اور طریقے سے یہ نور حاصل ہو جائے اسے بہت مبارک ہو, اس کو کوئی ضرب لگانے کی ضرورت نہیں, اسے کوئی ضرب لگانے کی ضرورت نہیں ہے. کیا کریں ہم جیسوں کے پاس یہ گاؤں کے بیچارے لوگ آتے ہیں, ہم انہیں اور کوئی کام نہیں کرا پاتے تو ان کو اس کام میں لگا دیتے ہیں. آپ حضرات اپنے جن عظیم اور عالی مشاغل میں مصروف ہیں صرف اس میں تصحیح نیت کا اہتمام کر لیں تو ولایت کاملہ کے لیے وہی کافی ہیں, آپ کو ان مجاہدات کی ضرورت نہیں. فالص صاحب فرماتے ہیں کہ بس اسی لساعت قلب نے فیصلہ کیا کہ جا ایجا ایجاز, اب مجھے اسی چوکھٹ کا غلام بننا ہے, کچھ نہیں ختم, مل گیا مسیحا, مل گیا وہ شخص جس کی تلاش تھی. اور اسی لمحے درخواست کی کہ حضرت سب کچھ سمجھ میں آ گیا, توبہ کرا لیجئے مجھے اپنے ہاتھوں پر اور مجھ کو پھر سے علی پا سے سکھا دیجئے, علی سے اللہ کو پہچان, بے سے بڑوں کا کہنا مان. یہ ہے بس ہمارے بڑوں کے بڑے بننے کا راز, اور یہ ہے وہ جس کا اس زمانے میں ہم لوگ زبان حال سے تو ضرور انکار کر رہے ہیں, بہت سے لوگ زبان قال سے بھی کر رہے ہیں. اور اس کے بغیر بھائی کسی کا کام چل جائے تو بہت مبارک ہے, مجھے تو نہیں لگتا کہ کام چل جائے گا آسانی سے اس کے بغیر, مجھے نہیں لگتا. اللہ عالم بالصواب,
میں صرف یہی کہوں گا اور آپ کے اوپر جب یہ کیفیت طاری ہوگی تو ان بچوں کے اندر خود منتقل ہوگی, پھر ان کو سمجھانا نہیں پڑے گا. آپ کا اپنے درجے میں فقہ اور حدیث پڑھانا, بلکہ نہ وہ صرف پڑھاتے وقت آپ کے قلب کے انوار و کیفیات اور آپ کا تقویٰ ان معصوم بچوں میں منتقل ہو, کوئی الگ سے نصیحت کی ضرورت نہیں پڑے. اس لیے پھر وہی بات ہے کہ من نہ کردم شما حضر بکن, اس لیے میں آپ سے کہنے کا حق رکھتا ہوں, ورنہ مجھے ہرگز حق نہیں ہے اس طرح کی باتیں کہنے کا. اور پھر بھی یہ جسارت ہے, اللہ اسے معاف فرما دے اور مجھے عمل کی توفیق عطا فرمائے. جو وقت میں موجود ہیں اللہ کے لوگ بندے, ان کی قدر کیجیے. آج جو ہیں ان سے بہتر کل کو نہیں ملیں گے. اور یہی حضرت رائے پوری کا وہی جملہ, ایک جملہ رہ گیا, حضرت والد صاحب سے انہوں نے اسی ملاقات میں وہ جملہ بھی کہا تھا کہ مولانا اس زمانے میں ایک ہی دکان پر ہر سودا نہیں ملا کرتا, جو چیز جہاں سے ملے لے لینا چاہیے اور شکر گزار ہونا چاہیے. کامل کے انتظار میں عمر عزیز کو ضائع کرنا کہاں کی دانش مندی ہے, کامل کے انتظار میں عمر عزیز کو ضائع کرنا کہاں کی دانش مندی ہے. رگ پکڑ لی تھی حضرت رائے پوری نے, دکھتی رگ پر ہاتھ رکھا تھا کہ یہ اصل میں کامل کے انتظار میں, ان کو انتظار ہے ایسی شخصیت کا جو وقتہ غزالی بھی ہو, صلاح الدین ایوبی بھی ہو, ابن تیمیہ بھی ہو اور وہ ابو حنیفہ و شافعی بھی ہو اور وہ یہ بھی ہو اور یہ بھی ہو, ایسا آدمی تلاش کر رہے ہیں اور وہ تو ملنے والا ہے نہیں اس دورے سوال. تو بھائی جس جگہ سے جو چیز ملے وہ لے لو, وہ جو بیچتے تھے وہ دوائے دل وہ دکان اپنی بڑھا گئے. بڑی حسرت سے حضرت مولانا شاہ فضل الرحمان گنج مراد آبادی نے اللہ قدہ نے یہ شعر کہا تھا کہ وہ جو بیچتے تھے دوائے دل وہ دکان اپنی بڑھا گئے. لیکن الحمدللہ میرے والد ماجد نے ہی لکھا ہے سوانح حضرت رائے پوری کا مقدمہ. جب حضرت مولانا علیمہ نے سوانح حضرت رائے پوری لکھی تو مقدمہ میرے والد ماجد سے لکھوایا. اس مقدمے میں انہوں نے لکھا ہے, عجیب و غریب بات لکھی ہے, جس طرح اللہ تعالیٰ نے اس دین کی حفاظت کے لیے قیامت تک کے لیے یہ طے کر لیا ہے کہ کتاب و سنت کے علماء امت کے زیغ و زلال اور انحراف کے حفاظت کرنے کے لیے پیدا کرتا رہے گا, اسی طرح اللہ تعالیٰ نے اپنے ذمے یہ بھی لیا ہے کہ اس امت کے لوگوں کے دلوں کی تربیت اور نفوس کے تزکیے کے لیے اہل اللہ کو بھی پیدا کرتا رہے گا, چاہے زمانے کی ناقدری کی وجہ سے ان کی تعداد کم ہوتی چلی جائے. لیکن وہ خالی اب تلاش کرنا پڑے گا, ڈھونڈنا پڑے گا. اور آپ کے سامنے امام غزالی کا تجربہ موجود ہے کہ وہ وقت کے سب سے بڑے عالم بنے, حجت الاسلام بنے, جامعہ نظامیہ کے قائد بنے اور پورے عالم اسلام پر امام غزالی کا سکہ چلتا. آخری شخصیت تھے امام غزالی, علم و تصنیف کے لحاظ سے آخری شخصیت تھے. لیکن انہیں اپنی عمر کی ایک منزل میں اچانک یہ احساس ہوا کہ یہ کیا کر رہا ہے تو, یہ کر کیا رہا ہے, یہ کیا کر رہا ہے, یہ جو کچھ کر رہا ہے وہ صرف عزت اور شہرت کے لیے کر رہا ہے, آخرت اور اللہ کے لیے نہیں کر رہا. اور بس پھر نکل کھڑے ہوئے, وہ سب کچھ چھوڑ چھاڑ دیا اور دنیا نے ان پر بہت جملے کہے کہ پاگل ہو گئے, دماغ خراب ہو گیا ان کا. لیکن سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر اس وقت تک چین سے نہیں بیٹھے جب تک ان کو اپنے دل کی چراغ روشن کرنے والا وہ صاحب دل مل نہیں. جب ملا اور اپنے آپ کو اس کے حوالے کیا اور اس کی تربیت پائی تو پھر اب جو امام غزالی دنیا کو ملے, یہ جن کا یہ دوسرا جنم ہوا, یہ کچھ اور امام غزالی, یہ کچھ اور شخصیت تھی. پھر کیوں اللہ امام غزالی کے اندر یہ تڑپ آئی, اس کے پیچھے بھی ایک راز, یہ ان کی ماں کی برکت تھی. دو بھائی تھے یہ, احمد اور حامد, ان کا نام تو حامد تھا, ان کے بڑے بھائی کا نام احمد تھا. یہ اپنے یہاں کی جامع مسجد کے امام تھے, امام غزالی. لیکن ان کے سگے بھائی ان کے پیچھے نماز نہیں پڑھتے تھے. ان کو بڑی شکایت ہوتی تھی کہ سب پڑھتے ہیں, یہ میرے بھائی میرے پیچھے نہیں پڑھتے. انہوں نے ایک دن ماں سے شکایت کی کہ مجھے بڑی شرمندگی ہوتی ہے, لوگ پتہ نہیں کیا کہتے ہوں گے کہ گھر کا اندر کچھ گڑبڑ ہے تبھی تو یہ بھائی نماز نہیں پڑھتا. تو ماں نے سمجھایا بھائی کو, بیٹے کو, کہ تم کیوں نہیں پڑھتے اس کے پیچھے نماز.
سم پڑھا کرو جاؤ. ماں کے سمجھانے سے چلے گئے, لیکن پہلی ہی رکعت میں یا دوسری رکعت کے رکوع کے بعد نیت توڑ کے واپس آتے. ماں نے پوچھا یہ کیا ہوا, یہ تم واپس کیوں آ گئے؟ بلکہ شکایت کی بھائی نے کہ آج تو انہوں نے اور مصیبت میں ڈال دیا, نہ آتے تو غنیمت تھا, یہ تو بیچ سے توڑ کر بھاگے ہیں, یہ تو اور بدنامی کا سبب. تو ماں نے پوچھا کہ کیوں بھاگے تم, پوچھئے ان سے پوچھئے کہ ان کا دل دوسری رکعت کے رکوع کے پہلے تک تو نماز کی طرف متوجہ تھا, اس کے بعد یہ کیا سوچ رہے تھے, پوچھئے ان سے. تو ماں نے بیٹے سے پوچھا کیا سوچ رہے تھے, تو بیٹا کہنے لگا کہ میں یہ سوچ رہا تھا کہ خدا کرے میرے بھائی کا دل نماز میں میرے پیچھے لگ رہا ہو. تو جب یہ سوچنا شروع کیا تو بھائی نے کہا کہ مجھے الجھن ہونی شروع ہوئی, میں بھاگ آیا. تو ماں نے اس بڑے بیٹے کو ڈانٹا کہ تم اللہ کو یاد کر رہے تھے, اور نہیں, ماں نے کہا کہ ہائے میری ساری محنت برباد ہو گئی. میرے دونوں بیٹے نکارہ نکلے, ایک کا دل بھائی کے دل کو ٹٹول رہا تھا اور دوسرے کا دل بھائی کی نماز کو دیکھ رہا تھا, دونوں اللہ سے غافل. ایسی مائیں تھیں, ایسی اولادیں تھیں. افسانوی باتیں معلوم ہوتی ہیں آج. بہرحال راستہ وہی ہے, اور وہی ہے جس کو میں نے یہاں ایک دو دن پہلے کسی مجلس میں عرض کیا تھا کہ وہی راستہ ہے, اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. اور میں یہی کہہ کر بات ختم کروں گا کہ اس راستے سے ہٹنے کا نتیجہ صرف یہ نہیں نکلے گا کہ ہم کم افضل راستے پر آ جائیں, بلکہ انجام کار اس کا اندیشہ ہے کہ اس راستے سے ہٹنے کے نتیجے میں, یعنی الذین انعمت علیہم کے راستے سے ہٹنے کے نتیجے میں, مغضوب علیہم یا ضالین کے راستے پر ہم پڑ جائیں. اور یہی ہو رہا ہے آج. چھوٹے موٹے مسائل نہیں ہیں, یہ الگ بات ہے کہ ہم پوری بات کھل کر پہلی ملاقات میں نہ کہیں, ہم یا ہمارے بڑے نہ کہیں پوری بات, لیکن سچی بات یہی ہے کہ جو لوگ الذین انعمت علیہم کا صحیح اتباع کر رہے ہیں ان کو چھوڑ کر باقی جو صورتحال ہے اس کے بارے میں ڈر ہے کہ غیر شعوری طور پر صحیح شروع میں مغضوب علیہم اور ضالین کا عکس روزانہ بڑھتا چلا جا رہا ہے, اس سے اپنے تحفظ کا واحد راستہ الذین انعمت علیہم کے راستے کا اتباع ہے, اور وہ غالباً وہی ہے, یقیناً وہی ہے, یا اسی طریقے سے وہاں تک پہنچا جا سکتا ہے جو اس وقت میں نے آپ کے سامنے عرض کرنے کی کوشش کی. اللہ تعالیٰ اس میں جو کچھ بھی صحیح بات ہو اسے قبول کرنے کی آپ سب کو مجھے بھی توفیق عطا فرمائے, جو کچھ میں نے غلط کہا ہو اللہ تعالیٰ اس سے مجھے اور آپ کو محفوظ رکھے. ہاں جزاک اللہ, اچھا یاد دلایا. میں اپنے جب آخری امتحان جو مدینہ منورہ کا میں اپنا مدرسہ جامعہ کا جو امتحان تھا اس کے واقعہ سنا رہا تھا کہ میں نے جاتے وقت شیخ سے دعا کی درخواست, ہاں وہاں سے بات, شیخ بالکل آخری ایام میں تھے, بار بار غشی ہو رہی تھی, بے چین ہو گئے شیخ, خود مسجد نبوی جا کر اعتکاف کر کے دعا کے لیے نہیں بیٹھ سکتے تھے. تو جانتے ہیں شیخ نے کیا کیا, اپنی اہلیہ مکرمہ کو اور اپنے صاحبزادے گرامی حضرت مولانا طلحہ صاحب ان دونوں سے کہا کہ مسجد نبوی میں جا کر قدم شریفین کے قریب تو بیٹھ جا, اہلیہ سے کہا کہ عورتوں میں جا کر تو بیٹھ جا, اور جا کر اس وقت تک مسجد نبوی سے مت نکلیو جب تک سجاد کی کامیابی کی خبر نہ پہنچے. صبح امتحان شروع ہوا 10 بجے, رات کے عشاء کے وقت میرا امتحان ختم ہوا, عشاء کی نماز پڑھ کے یہ جب میں نے ٹیلی فون کیا کسی کو, میں نے کسی کی ڈیوٹی لگا رکھی تھی کہ جیسے ہی امتحان ختم ہوگا فوراً خبر کر دینا, میرے کسی ساتھی نے فوراً خبر کی اور وہ جا کر انہوں نے مسجد نبوی میں اطلاع کی, تب یہ دونوں ماں بیٹے مسجد نبوی سے باہر نکلے. اور یہ ان دعاؤں کا نتیجہ تھا کہ جس استاد سے سب کو خطرہ تھا کہ یہ تو آج چھوڑے گا نہیں, اور وہ جو سما بنا اس محفل میں جب میں اس کو یاد کرتا ہوں تو میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں, اس میں کیا کیفیت ہوئی. اس وقت ہوا یہ کہ جس وقت میرے
امتحان ختم ہوا تو اس وقت اللہ وہ کیا یادیں ہیں, ڈر لگتا اس کے بیان کرنے سے, کہ جو رئیس اللجنہ تھے وہ کھڑے ہوئے اور انہوں نے کہا کہ یہ تو امتحان کی خانہ پوری ہو گئی, رسمی کارروائی ہم نے پوری کر دی. اب میں کہنا چاہتا ہوں کہ میں اپنی پوری زندگی سے غیر مطمئن رہا جب سے یہ خلیل, مجھے وہاں لوگ خلیل کے نام سے جانتے ہیں, جب سے یہ شاب خلیل کا میرے مجھ سے رابطہ ہوا اور جب سے یہ مجھ سے پڑھنے اور میرا اس کا استاد شاگردی کا تعلق ہوا اور جب میں نے اس کی استعداد اور محنت وغیرہ دیکھی جو بھی انہوں نے کلمات بولے ہوں, تب سے مجھے اطمینان شروع ہوا کہ میں اپنی زندگی میں کچھ مفید کام کر کے جاؤں گا. مجھے اطمینان ہوا کہ میری زندگی میں حاصل ہوئی. مجھے خوشی ہے کہ میرے پچھلے 4 سال اس نوجوان کے ساتھ روزانہ گزرتے تھے, میری دعائیں اس کے ساتھ ہیں اور وغیرہ وغیرہ. یہ ہوا. اس کے بعد وہ استاد کھڑے ہوئے جو اس مزاج کے بالکل برعکس تھے اور انہوں نے کہا کہ میں اب کھلم کھلا آپ سب کے سامنے کہتا ہوں کہ جب میں نے پہلے اس مقالے کو پڑھا تو میں ایک شدید الجھن میں مبتلا ہوا کہ جو کہ میں کوئی جو کچھ میں اب تک سوچتا تھا, جو کچھ میں اب تک مانتا تھا, اس میں کئی باتیں اس کے خلاف تھیں لیکن دلائل بہت قوی تھی. پھر بھی میں نے طے کیا تھا کہ میں مناقشے میں کوئی رحم اور رعایت نہیں کروں گا. اور آپ نے دیکھا کہ میں نے جارحانہ حملے کیے, یہ خود وہ کہہ رہے ہیں. اور آپ نے یہ بھی دیکھا کہ پورے ادب کے ساتھ مگر پورے اعتماد کے ساتھ اس شخص نے جوابات دیے, ہر چیز کے لیے دلائل کتاب و سنت سے پیش کیے. نہ صرف یہ کہ میں آج اس پر اپنے شرف کا اظہار کرتا ہوں کہ میں نے اس ڈگری کے دینے میں دستخط کی ہے, بلکہ میں اب اعلان کرتا ہوں کہ ولی اللہ شاہ ولی اللہ رحمتہ اللہ علیہ کے مزاج اور مسلک کو میں نے دل و جان سے قبول کیا. اس کے بعد امام حرم کھڑے اور امام حرم نے کھڑے ہو کر عجیب غریب کلمات دعائیہ کہے, کچھ وصیت کی, کچھ عجیب غریب سما بن گیا. میں تو روتے روتے میری تو ہچکیاں نہیں سسکیاں بلند ہو رہی تھیں, میری عجیب حالت تھی. اور آخر میں مجھ سے کہا گیا کہ تم کچھ کلمات کہو. میں کچھ نہیں کہہ سکا, میں نے صرف اتنا کہا کہ ایک عجمی ایک برہمنوں کے ملک کا ایک حقیر سا طالب علم مدینہ منورہ کے اس معہد علمی میں 8-9 سال گزار کر اور اپنے ان اساتذہ سے یہ کلمات سن کر صرف یہ کہہ سکتا ہے کہ میں یہ عہد کر کے یہاں سے جا رہا ہوں کہ جو امانت یہاں سے آپ نے مجھے دی ہے اسی پہ جیوں گا اور مروں گا, اسی کی توفیق عطا فرمائی. وہ کچھ کہہ ہی نہیں سکا. عجیب صورت حال تھی وہاں, عجیب حالات بن گئے. اور یہ سب برکت کس کی تھی؟ انہیں اکابر کی, انہیں بزرگوں کی, اسی نسبت کی, اسی مسلک کی, اسی مشرب کی, انہیں کے زیر نگرانی رہنے کی. اور میں نے نگرانی کی جب بات چھڑی ہے تو میں وہ بھی سنا دوں. آج میں یہ بتا دوں کہ میں ان لوگوں سے کہتا بھی رہا ہوں, علماء کی مجلس میرے نزدیک اصل مجلس ہوتی ہے, حاصل ہوتا ہے کسی سفر کا. یہ مجلس آپ کی اس پورے سفر کی سب سے اہم مجلس ہے میرے نزدیک. اس لیے میں دل کھول کر آپ سے بالکل بات عرض کر رہا ہوں کہ نگرانی بزرگ کیسے کرتے ہیں, جبکہ ہم نے اپنے آپ کو نگرانی کے لیے ان کے حوالے بھی نہیں کیا جس طرح کرنا چاہیے تھا. ایک عجیب واقعہ پیش آیا. شیخ کی مجلس میں کتابیں پڑھی جاتی تھیں. آپ کو معلوم ہوگا کہ شیخ نہ بولتے تھے, نہ نصیحت کرتے تھے, نہ آواز کہتے تھے. شیخ کیا تو معمول یہ تھا کہ مجلس میں کوئی پڑھنے والا کتاب پڑھتا تھا, شیخ بھی سنتے تھے, لوگ بھی سنتے تھے. اور کتابیں عموماً ہوتی تھیں اہل والوں کے سوان حیات, ملفوظات اور مکتوبات کے متعلق. تو ایک سوانح پڑھی جا رہی تھی, کوئی تھی, اس میں ایک واقعہ آیا کہ فلاں بزرگ نے اپنے شیخ کی خدمت کرتے کرتے اتنی محبت ان کے دل میں آئی کہ ایک دن ان کا اگالدان دھونے کے لیے بہانے باہر لے کے وہ نکلے اور بجائے دھونے کے انہوں نے اس کو پی لیا. اب میں ایک بالکل نوجوان ندوی المزاج ندوی النشأتی و تربیہ مدینہ منورہ کی جامعہ سلفیہ میں پڑھنے والا ایک طالب علم اور اگالدان کے پینے کا ذکر, لکھنوی نفاست میں پلا بڑھا ایک نواب زادہ, میرے اوپر تو ایسی کیفیت ہوئی کہ جسے لگا وہیں مجھے قے ہو جائے. اگالدان پی لیا لاہور بلا اف, اور میں بھاگا مسجد کے ختم ہونے کے بعد.
کچا چٹا پورا کھولے دے رہا ہوں حضرت آپ کے سامنے تاکہ آپ رحم کھائیں. میں نے وہ وہاں سے اٹھا اور یہ سوچ کے اٹھا کہ اب میں جب تک یہ کتاب پڑھی جا رہی ہے تب تک تو اثر کے بعد سے مسجد میں نہیں آؤں گا. اللہ جانے کیا پلا دیں گے, ابھی تو والدان پلایا. لیکن یہ میں آپ کو بتا دوں, قسم کھا کے کہتا ہوں, میں نے یہ بات کسی تک کہی نہیں, بالکل دل میں رکھا, طے کر لیا کہ خبر رکھوں گا کہ وہ کتاب پوری ہو گئی کہ نہیں. جب وہ پوری ہو گئی تو چلے. اب دیکھیے یہ کیا ہوتا ہے معاملہ اللہ والوں کا. ایک دن گزرا میں نہیں گیا, دوسرا دن گزرا میں نہیں گیا, تیسرا دن گزرا میں نہیں گیا, چوتھے دن صبح 10 اور 11 کے درمیان میں اپنی یونیورسٹی کے ڈپارٹمنٹ کی لائبریری میں بیٹھ کر کچھ کام کر رہا تھا کہ ملک عبدالحفیظ صاحب, شاید آپ نے ان کا نام سنا ہوگا, حضرت شیخ کے خاص تعلق رکھنے والوں میں سے, وہ مجھے ڈھونڈتے ہوئے آئے اور کہا کہ حضرت فوراً یاد فرما رہے ہیں. میں گھبرا گیا کہ کیا ہوا, پڑھائی کے اوقات میں شیخ اس طرح طلب کریں یہ کبھی آج تک ہوا نہیں. اندیشہ میرے دل میں کیا آیا, اندیشہ یہ آیا کہ یقیناً حضرت والد صاحب کے بارے میں کوئی خبر آ گئی, کیونکہ ضعیفی اور معذوری کا دن چل ہی رہے تھے, بالکل ہر وقت دھڑکا لگا رہتا تھا, اور ایسا مجھے لگا کہ جیسے شاید حضرت شیخ کے پاس کوئی خبر آ گئی, کوئی حادثہ پیش آ گیا اور شیخ نے ان کے ذریعے خبر بھیجنے کے بجائے پہلے ان کو مجھے اپنے پاس بلایا. میں فوراً اپنے کاغذ سمیٹ کر بھاگا, ان کے ساتھ چلا گیا. میں نے راستے میں ان سے ایک آدھ دفعہ پوچھا کہ کچھ معلوم ہے کیا بات, کیا مجھے کچھ نہیں معلوم. حضرت نے اچانک فرمایا کہ ابھی جا کر بلا کے لاؤ. میں پہنچا تو شیخ نے فوراً پردہ کھینچوا دیا, مکمل تخلیہ کروا دیا, اپنے خادم خاص ابو الحسن بھائی کو بھی باہر نکال, کوئی نہیں میں اور شیخ. اور اس کے بعد شیخ نے عجیب انداز سے مجھے دیکھ کر کہا, پیارے تو انہیں آنا کیوں چھوڑ دیا. میں تو مجھے ایسا لگا جیسے میں رنگے ہاتھوں پکڑا گیا. اب میں کیا کہوں, صاف کہنے کی تاب نہیں کہ یہ سب سنا تھا اس لیے نہیں آیا. میں الحمدللہ یہ کرم ہے اللہ کا کہ مجھے اپنی غلطی کا فوراً احساس. اور ابھی میں کچھ کہتا گھبرایا ہوا ہی کھڑا تھا کہ اس وقت شیخ نے عجیب بات کی, پیارے ہر بات عمل کرنے کی تھوڑی ہوتی ہے, ہر بات نقل کرنے کی تھوڑی ہوئے ہے, تو تو سمجھدار ہے, آنا مت چھوڑ. اور پھر جو جملہ کہا, کیسے نقل کروں, آنا مت چھوڑ طرفین کو نفع ہوگا. آج تک نہیں سمجھا کہ کیا مطلب. بس میں گر پڑا شیخ کے قدموں پر, بالکل گر پڑا شیخ کے قدموں پر, اور میں نے کہا بس معاف فرما دی اس وقت, ایک دفعہ معاف کر دی. خوب پیار کیا شیخ نے, خوب کھلایا پلایا, جو شیخ کا مزاج تھا, یہ کھلاؤ وہ کھلاؤ, ابو الحسن وہ جو کراچی کا حلوہ ہے وہ لاؤ, وہ جو لندن کی دال موٹ رکھی تھی میں نے بچا کر سجاد کے لیے لاؤ, کھلاؤ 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 کھلاؤ, یہ کھلاؤ وہ کھلاؤ, شیخ کا مزاج. اب بتائیے میں اس کی کیا توجہ کروں, میں نہیں جانتا. کس نے ان کو بتایا کیا ہوا, اتقوا فراسۃ المؤمن فانہ ینظر بنور اللہ. دوسرا واقعہ اور سن لیجیے, آج اللہ جانے آج پتا نہیں کیا ہو رہا ہے مجھے, یہ سب کہہ بھی رہے ہیں جلدی چلیے, نہیں جاؤں گا جلدی, چھوڑیے ہٹائیے, اب پروگرام ختم کر دیجیے. وزڈم انٹرنیشنل یہ ہے, ایک اور واقعہ سن لو. حضرت مولانا شاہ وسیع اللہ صاحب نے بر اللہ مرقدہ, حکیم الامت حضرت تھانوی اللہ مرقدہ کے مجازین میں اجل خلفاء میں, ان کے نواسے مدینہ منورہ میں اسی زمانے میں جامعہ میں پڑھتے تھے, ندوے کے وہ بھی فارغ تھے, مولوی سعید. وہ چھٹیوں میں مدینہ سے آئے ہوئے تھے, میں بھی آیا ہوا تھا. وہ آئے لکھنؤ اپنے اساتذہ سے ندوے میں ملنے, اور ان تو کچھ اعزہ بھی تھے لکھنؤ میں. میرے یہاں قیام تھا, صبح کی نماز کے وقت میں لکھنؤ سے الہ آباد ان کو واپس جانا تھا,
فجر کی نماز سے پہلے میں ان کو ناشتہ کرا رہا تھا. ناشتے کے درمیان انہوں نے مجھ سے کہا کہ سجاد بھائی الہ آباد آپ بھی چلیے حضرت کے پاس. وہ جانتے تھے کہ میں جب بھی چھٹیوں میں آتا ہوں تو میں بار بار حضرت کے پاس جاتا ہوں. تو میں نے کہا بہت اچھا, میں ذرا والی صاحب سے اجازت لے لوں. میں اندر گیا, میں نے ان سے کہا کہ میری سعید ہیں اور وہ جا رہے ہیں, وہ مجھ سے کہہ رہے ہیں کہ چلو ساتھ, تم وہاں ضرور جاؤ. میں نے فوراً ایک جوڑی کپڑا ایک تھیلے میں رکھا اور میں ان کے ساتھ چلا گیا. فوراً اسٹیشن روانہ ہوا, گاڑی بٹھا الہ آباد, چار پانچ گھنٹے میں اتر گیا. اور اتر کر ان یہ طے کیا میں نے کہ حضرت کے پاس فوراً میں جا کر پہلے گھر جا کر ان کے گھر جا کر غسل کر کے کپڑے بدل لوں تاکہ پاک صاف کپڑوں کے ساتھ بزرگوں کے پاس جایا جائے. گرمی کا موسم تھا, پسینہ وسینہ بہت تھا, تو میں وہاں اترا ان کے گھر پر رکشے سے. وہاں ان کے چھوٹے بھائی کھڑے تھے. انہوں نے کہا کہ آپ سجاد بھائی یہاں آ گئے, صبح سے حضرت آپ کا انتظار کر رہے ہیں. میں ابھی وہیں جا رہا ہوں, حضرت نے ابھی تک چائے بھی نہیں پی. تو میں نے کہا بھائی کوئی غلط فہمی ہوگی, میرے آنے کی تو کوئی اطلاع ہے ہی نہیں, میں تو اچانک پروگرام بنا ہو چل دیا. میں نے نہ اجازت لی ہے نہ اطلاع دی ہے, کچھ بھی نہیں. ان کا میں وہیں سے آ رہا ہوں سجاد بھائی, بہت سے مہمان ہیں, سب کو چائے پلائی حضرت نے, سب کچھ کیا, بار بار کہہ رہے ہیں کہ نہ میں ابھی نہیں, مجھے سجاد آ رہے ہیں, مجھے سجاد آ رہا ہے ابھی ٹھہر. اور وہ گدا بچھاؤ, وہ والی گلابی والی چادر لاؤ, اپنی صاحبزادی کے نام لے کر کے ریحانہ سے کہو کہ وہ والی رضائی بھیجے, یہ بھیجے, یہ ٹھیک کرو, صاف کرو, ٹھیک. ان کا میں نے کہا میں سمجھ میں کچھ نہیں آیا کہ یہ کیا فرما رہے. میں پھر بھاگا, نہ نہانا نہ کپڑے بدلنا, میں اسی رکشے کو پکڑ کے بھاگا ان کے حضرت کے پاس. اور جیسے ہی حضرت کے پاس گیا اور حضرت سے جو لپٹا, تو جانتے ہیں کیا جملہ ترنم اس کا آج تک موسیقی کی طرح گونجتا ہے. اس وقت حضرت نے فوراً یہ آیت پڑھی, دیکھو میں کہہ رہا تھا, یہ پہلے کہا, دیکھو میں کہہ رہا تھا انی لاجد ریح یوسف. یہ آیت اور پھر اسی مجلس میں ایک عجیب مضمون ارشاد فرمایا, کہا اللہ والوں سے استفادے کے لیے جسمانی طور پر ان کے قریب رہنا ضروری نہیں ہے, ان سے قلبی محبت اور رابطہ کافی ہے. اور پھر ایک بات کہی کہ قاض میں یہ صلاحیت ہو کہ وہ ہزاروں میل دور رہتے ہوئے انڈوں کو سے کر اس میں سے بچے نکال دے, اور اللہ والوں میں یہ صلاحیت نہ ہو کہ وہ سینکڑوں اور ہزاروں میل دور سے نگاہوں اور قلبی توجہ کے ذریعے فیض پہنچا دے. کیا سوچتے ہو؟ یہ ہیں اللہ والے, نہ پوچھ ان خرقہ پوشوں کی, ارادت ہو تو دیکھ ان کو, ید بیضا لیے بیٹھے ہیں اپنی آستینوں. بس بھائی, سبحان اللہ بحمدہ سبحانک اللہ.